أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري وَحْلُ لُقْدَةً مِّن لِّسَانِي يَفْقَهُ قَوْلِي اللَّهُمَّ أَحْسِنْ عَاقِبَتَنَا فِي الْأُمُورِ كُلِّهَا وَأَجِرْنَا مِن خِزْيِ الدُّنْيَا وَعَذَابَ الْآخِرَةِ رَبِّ يَسِّرْ وَلَا تُعَسِّرْ وَتَمِّمْ بِالْخَيْرِ آمين. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. کیسے ہیں آپ سب لوگ؟ कैसा गुजारा आप लोगों ने वीक अपना? अल्हम्दुलिल्लाह मैं भी ठीक हूँ, खैरियत से अल्हम्दुलिल्लाह. ज़ैनब कह रही है अल्हम्दुलिल्लाह, माशाल्लाह तबारकल्लाह. सारे फूल खिले हुए हैं गार्डन के, बिजी हैं रिफत. ओके गुड, माशाल्लाह तबारकल्लाह. अल्लाह सुब्हान तआला कबूल फरमाए जो कहीं भी जो भी नेकी का काम कर रहा है. अल्लाह सुब्हान तआला उसके दर्जात बुलंद फरमाए, आमीन. तो मेरा जीना मेरा मरना किताब के साथ हाजिर हैं, और पिछली दफ़ा वसीयत के अहकामात और वसीयत किस तरह से की जाती है वहाँ पर हमने इख्तिताम किया था. आप लोगों में से कोई बता सकता है कि पेज नंबर क्या है आज का? जी कौन सा पेज है? 53. गुड, माशाल्लाह तबारकअल्लाह, सही है. चलिए इंशाल्लाह फिर स्टार्ट करते हैं, और आप लोग अपने नोट्स लें, और आपकी जब टीचर आएंगी तो इंशाल्लाह आप लोग के साथ इसका रिफ्लेक्शन कराएंगी. अभी स्टार्ट कर लेते हैं. बिस्मिल्लाह. असल इम्तिहान क्या है कि हम अपनी जिंदगी के हर हिस्से को किस फिक्र के साथ गुजारते हैं, और उसके लिए हल क्या है? इंसान पूरी जिंदगी कभी भी किसी भी हाल में कुछ भी करते हुए कुरान और सुन्नत से अपना ताल्लुक खत्म ना करें. आप तालिब इल्म हो, आप कोई भी हो, आप डॉक्टर हो, आप इंजीनियर हो, आप कोई काम कर रहे हैं, लेकिन आपका ताल्लुक इस चश्मे के साथ रहे तो आप सैराब होते रहेंगे. जिस दिन इससे ताल्लुक कट गया आपका दरख्त सूखना शुरू हो जाएगा, उस पर खजा आ जाएगी और लाजमी तौर पर आएगी. ईमान की बहार सिर्फ कुरान के साथ, कुरान के जरिए. अपने आप को कहीं ना कहीं बांध लें कि आपका नफ्स आप पे गालिब ना आ जाए, शैतान आप पे गालिब ना आ जाए, लोग और आसपास का माहौल आप पे गालिब ना आ जाए. अगर आप अपना जायजा लेना चाहते हैं तो आज भी आप जाके देख सकते हैं. आप में से जो लोग कोर्स मुकम्मल कर चुके हैं वो जाके देख सकते हैं अपने उन साथियों को जिनका कुरान के साथ कोई ताल्लुक नहीं, कि उनका रंग किस तरह उतरता चला जा रहा है, उससे बहुत अल्लाह किस तरह मांद पड़ता चला जा रहा है, और दूसरा रंग किस तरह चढ़ता चला जा रहा है. ईमान कोई स्टैटिक चीज नहीं है, ये हर लम्हा घटता बढ़ता रहता है, और आपके नेक अमाल ही उसको बढ़ा सकते हैं. अब जाहिर हमने दुनिया में भी रहना है, दुनिया के भी काम काज हैं, घर है, बच्चे हैं, घर के काम काज हैं, और कारोबार है, लोगों की जिम्मेदारियां हैं. हम हर वक्त इस मजलिस में नहीं बैठ सकते और काम हमें करना ही पड़ते हैं, लेकिन ऐसे जीने से परहेज करें कि हम दुनिया में ऐसे खोएं कि हमारे पास वक्त ही ना बचे कि हम कुरान की मजलिस में आ सकें. तो अपने आप को खुद बांधिए कि किस तरीके से मैं मजबूर हो जाऊं, क्योंकि अपने ऊपर भी बाज़ औक़ात ऐसे सख्ती करनी पड़ती है जैसे हम अपने बच्चों पे करते या अपने किसी शागिर्द पे करते कि नहीं ये तो करना ही करना है, क्योंकि इंसान के नफ्स की चालें बड़ी शदीद है, पता भी नहीं चलता और इंसान फिसल चुका होता है, बहक चुका होता है. तो अपने आप को पकड़ कर रखने के लिए
کوئی نہ کوئی ایسا سلسلہ کو جاری رکھے کہ جہاں سے آپ آگے پیچھے نہ ہو، کہ آپ ہلنے لگے تو آپ کو دوسرے لوگ پکڑ لیں. اس لیے اجتماعی طور پر قرآن کے ساتھ جڑنا بھی بہت ضروری ہے. انڈیویجولی آپ جتنی مرضی عبادت کریں، لیکن جب تک آپ کوئی علم کا حلقہ، ذکر کی مجلس، کوئی بھی ایسی چیز نہیں جاری رکھتے مستقل بنیادوں پر، تو آپ کسی قلعے سے نہیں بنتے. تو اس رستے پر استقامت اختیار کرنا انتہائی مشکل ہے، کیونکہ باہر کی دنیا کی آندھیاں اتنی تیز ہیں کہ مضبوط سے مضبوط درخت بھی اکھڑ جاتے ہیں. مت بھولیے اور مت دھوکے میں رہیے کہ آج قرآن پڑھ کے ہمارا بڑا ایمان مضبوط ہے تو ہم اسی طرح مضبوط رہیں گے. نہیں، یہ قرآن کی وجہ سے ہے، اور اگر قرآن زندگی سے نکل گیا تو یہ مضبوطی سب ختم ہو جائے گی. پھر یہ ہے کہ موت کی تیاری کرنا. براء بن عازب سے مروی ہے کہ ایک مرتبہ ہم لوگ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ جا رہے تھے کہ آپ کی نظر کچھ لوگوں پر پڑ گئی. آپ نے پوچھا یہ لوگ کیوں جمع ہیں؟ بتایا گیا قبر کھود رہے ہیں. آپ تیزی سے آگے بڑھے اور اپنے ساتھیوں سے آگے نکل گئے، یہاں تک کہ قبر کے قریب پہنچ گئے اور اس پر جھک گئے. میں بھی یہ دیکھنے کے لیے کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کیا کرتے ہیں تیزی سے آگے نکل گیا. وہاں نبی صلی اللہ علیہ وسلم رو رہے تھے، یہاں تک کہ آپ کے آنسوؤں سے مٹی گیلی ہو گئی. پھر ہماری طرف متوجہ ہو کر فرمایا، بھائیو اس دن کے لیے تیاری کر لو. یعنی آج تو کوئی اور اس میں آ رہا ہے نا، کل اسی جگہ تم نے آنا ہے، اس کے لیے پریپئر کرو. ہم ہر چیز کی تیاریاں کرتے رہتے، شادیوں کی تیاریوں مہینے گزار دیتے، اور بھی بہت ساری چیزوں کی، کہیں سفر کرنا ہو تو گھنٹوں لگا دیتے ہیں تیاری کرنے میں. لیکن ان سب چیزوں سے قریب تر موت ہے. ہر روز اپنا حساب کریں کہ اس کی تیاری کے لیے کیا کر رہے ہیں، اور اس کی تیاری کے لیے وَعْبُدْ رَبَّكَ حَتَّى يَأْتِيَكَ الْيَقِينَ، اپنے رب کی عبادت کرتے رہو یہاں تک کہ موت آ جائے، کبھی بھی اس راستے سے ہٹنا نہیں. پھر یہ کہ اپنے وقت کی قدر کرے انسان، یہ بھی موت کی تیاری میں سے ہے. نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، اللہ تعالیٰ نے اس آدمی کے عذر کے سلسلے میں بہانے سب ختم کر دی، حجت تمام کر دی، جس کی موت کو مؤخر کیا گیا یہاں تک کہ 60 سال کی عمر کو پہنچ گیا. یعنی جو شخص 60 سال کا ہو جاتا ہے اس کے پاس کوئی عذر بہانہ نہیں کہ میں تیاری نہیں کر سکا. دیکھیں نا، بچپن تو بچپن غفلت کا ہوتا ہے، پھر جوانی ہوتی ہے، اس میں اگلی زندگی کی تیاری کرنی ہوتی. اگلی زندگی سے مراد یعنی جو عملی زندگی ہوتی، تو اس میں بھی انسان انہیں لڑکتا رہتا ہے. اگر اس میں موت آ جاتی ہے تو انسان ابھی وہ پختہ ہوا ہی نہیں، میچور ہوا ہی نہیں، ابھی تک وہ تیار نہیں ہو سکا. پھر اس کے بعد عملی زندگی شروع ہو جاتی ہے، پھر بھی انسان کے شادی، بچے، گھر، کئی مصروفیات، بہت کچھ چل رہا ہوتا ہے. لیکن پھر ایک وقت آتا ہے آفٹر 50 کے، جب آپ ان بہت ساری مصروفیات سے باہر نکلنے لگتے ہیں، اور پھر آپ کو 60 سال تک زندگی مل جاتی ہے کہ جس میں آپ بہت کچھ کر سکتے ہیں. لیکن اگر کوئی شخص پھر بھی نہیں اللہ کی طرف آتا، تو اس کے پاس اللہ کو منہ دکھانے کے لیے کوئی عذر بہانہ نہیں. یہ انف ٹائم ہے اس کے پاس، لیکن اس نے اپنا اس وقت کو صحیح طور پر استعمال ہی نہیں کیا. پھر اسی طرح یہ ہے کہ کسی دن بھی موت سے غافل نہیں ہونا. یہ نہیں کہ ہم نے تیاری کر لی اور تیاری کر کے رکھ لیے. دنیا کے کسی سفر کے لیے تو آپ یہ کر سکتے ہیں کہ اپنے کپڑے طے کر کے رکھ لیں، اپنی چیزیں ایک ہی دفعہ بنا کے کہ جب سفر ہو میں اٹھا کے لے جاؤں یہ بیگ. لیکن آخرت کے لیے ایسا کچھ بھی نہیں ہے کہ آپ ایک جگہ کچھ جمع کر کے رکھیں. جو عمل بھی آپ نے کیا ان کی بھی مسلسل حفاظت کرنی پڑتی. ہو سکتا ہے کوئی ایک چیز وہ سب کچھ برباد کر کے رکھ دے. ابن عمر کہتے ہیں کہ اگر صبح ہو جائے تو شام کا بھروسہ نہ کرو، شام ہو جائے تو صبح کا انتظار نہ کرو. بیماری آنے سے پہلے صحت اور موت آنے سے پہلے زندگی سے فائدہ حاصل کر لو. کیونکہ اے عبداللہ، تمہیں نہیں پتا کل تمہارا نام کہاں لکھا ہوگا، یعنی مردوں میں یا زندہ ہوں. موت کی تیاری میں اچھے عمل کرنا، کیونکہ یہی کام آنا ہے. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، مومن اور موت کی مثال اس شخص کی طرح ہے جس کے 3 دوست ہوں. ان میں سے پہلا دوست کہے اپنی چاہت کے مطابق لے لو، دوسرا کہے میں تمہارے ساتھ ہوں لیکن جب تم مر جاؤ گے تو میں تمہیں اتار دوں گا، تیسرا کہے میں تمہارے ساتھ ہوں اور ساتھ ہی نکلوں گا.
پہلا دوست مال ہے، انسان کی چاہت کتنی ہوتی، کبھی ختم نہ ہونے والی. دوسرا آل اولاد ہے، وہ کیا کرتی، مرنے کے بعد چھوڑ آتی. اور تیسرا عمل ہے، وہ ساتھ جاتا ہے. تین دوست ہیں، دو پیچھے رہ جائیں گے، ایک ساتھ جائے گا. ہم سب سے زیادہ ایفرٹ کس پہ لگاتے ہیں؟ مال کلیکٹ کرنے میں. وہ سب سے پہلے بے وفا ہوگا، اور پھر بچوں کے پیچھے بھاگتے رہتے ہیں، اور کیا بھولے رہتے ہیں؟ عمل. کس طرح؟ اپنی نمازوں کا حال دیکھ لیں، اپنے فرائض کی ادائیگی کو دیکھ لیں. وہ کس وجہ سے متاثر ہوتے ہیں؟ یا جاب کی ٹینشن ہے، یا پھر بچوں کی ہے. دن کا ایک بڑا حصہ ان دو چیزوں میں گزر جاتا ہے، باقی پھر ٹوٹی پھوٹی نمازوں کے لیے تھوڑا بہت وقت بچ جاتا ہے. آخرت کی تیاری کیا ہو رہی ہے؟ کیونکہ بچوں کو تو ہم دنیا میں کامیابی کے لیے تیار کر رہے ہیں، اور اسی طرح مال بھی دنیاوی عیش و عشرت کے لیے موسٹلی جمع کیا جاتا ہے. اللہ کی راہ میں صدقہ کرنے، یا اپنی آخرت بنانے، یا نیک کام کرنے، یا ٹھیک ہے اپنی کوئی جائز ضروریات پوری کرنے کے لیے، اس حد تک تو نہیں ہوتے نا. ہم اپنی خریداری، اپنی چیزوں کا جائزہ لے کے دیکھ سکتے ہیں کہ ہم مال کو کہاں لگاتے ہیں، یا پرائرٹی کیا ہے، آخرت کے کتنے پروجیکٹس میں لگایا اور دنیا کے کتنے میں لگایا ہوا. سمرہ بن سہم سے روایت ہے کہ میں ابو ہاشم بن عتبہ کی خدمت میں حاضر ہوا جب وہ نیزے سے زخمی ہو گئے. حضرت معاویہ ان کی عیادت کو تشریف لائے تو ابو ہاشم رو پڑے. معاویہ نے فرمایا، مامو جان آپ کیوں روتے ہیں؟ کیا درد زیادہ پریشان کر رہا ہے، یا دنیا کے چھوٹنے پہ غمگین ہے؟ اور زندگی کا عمدہ حصہ تو گزر گیا، اب تو نکما باقی ہے، اور اس میں بہت تکلیفیں ہوتی ہیں، بڑھاپا ہے. ابو ہاشم کہنے لگے، ان میں سے کسی بات پر نہیں، لیکن رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے مجھ سے ایک وعدہ لیا تھا، کاش میں اس کے مطابق چلا ہوتا. آپ نے فرمایا تھا، شاید تم کو بہت اموال ملے جو لوگوں میں تقسیم کیے جا رہے ہوں، ان کا لالچ نہ کرنا. تمہارے لیے تو اس میں سے ایک خادم اور ایک سواری کا جانور اللہ کی راہ میں جہاد کرنے کے لیے کافی ہے. کہتے ہیں مجھے مال ملا اور میں نے جمع کر لیا، اس پہ پریشان ہوں کہ دنیا کے لیے جمع کرتا رہا. یعنی سواری بھی ہے تو کس کام کے لیے، نیت کیا ہونی چاہیے؟ زیادہ سے زیادہ ٹھیک ہے، ذاتی ضروریات بھی پوری کرنی ہوتی، لیکن صرف عیش و عشرت کے لیے نہیں، بلکہ اللہ کے کام استعمال کریں. خادم بھی تو کس مقصد کے لیے؟ اسی مقصد کے لیے. یعنی مومن دنیا میں رہتے ہوئے، دنیا کی ضروریات پوری کرتے ہوئے بھی جیتا آخرت میں، کہ یہ سب کچھ میرے پاس اس لیے تاکہ میں اور زیادہ اللہ کا فرما بردار بن جاؤں. اس لیے نہیں کہ یہ سب کچھ مجھے اللہ سے ہی غافل کر دے اور بھلا دے اور میں لوگوں کے مقابلے پہ آ جاؤں، یہ نیت نہیں ہونی چاہیے. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، اگر میرے پاس احد پہاڑ کے برابر بھی سونا ہوتا تو میں کیا کرتا؟ مجھے پسند نہ ہوتا کہ میں تین راتیں اس طرح گزاروں کہ ان میں سے کچھ بھی میرے پاس ہو، سوائے اس کے جو میں ادائے قرض کے لیے رکھ لوں. یعنی قرض ادا کرنے کے لیے رکھتا اور باقی دے دیتا. کیوں کیوں دے دیتے؟ دیکھیے سب سے زیادہ ضرورت کہاں ہے ہمیں، بتائیے. دنیا کی زندگی کتنی ہے؟ 60 سال مثلاً. 60 سال میں کتنا کھا لیں گے، کتنا پہن لیں گے، کتنا کچھ کیا استعمال کر لیں گے؟ جتنی بھی ساری چیزیں ہیں نا، مثلاً آپ روزانہ جو کچھ استعمال کرتے ہیں، اس کو ایک اندازے کے مطابق آئندہ 5 سال 10 سال کے کیلکولیشن کر کے رکھ لیں، اور پھر یہ دیکھیں کہ میرے پاس جو مال ہے اس میں سے یہ سب کچھ خریدنے کے بعد کیا بچتا ہے، وہ میں کس کے لیے جمع کر رہا ہوں. ٹھیک ہے، بچوں کے لیے بھی کچھ چھوڑنا چاہیے، کیونکہ حدیث میں آتا ہے کہ وہ ہاتھ نہ پھیلائیں کسی کے آگے، ان کی ضروریات پوری. لیکن ضرورت نہ کہ عیش و عشرت، ان دونوں میں بہت فرق ہے. ضرورت اور عیش و عشرت میں فرق ہے. اب 60 سال کے بعد آپ آگے چلے، اب کتنی لمبی زندگی اور اس کے لیے کتنا ضرورت، کتنا ضرورت ہے وہاں کے لیے؟ تھوڑا بہت بھی کام چل جائے گا، زیادہ ضرورت ہے وہاں کے لیے. آپ یوں سمجھیں کہ سارا کچھ آپ پیک کر کے بھیج رہے آگے، بھیج رہے بھیج، اور جب آپ اس پل کے پار جائیں گے تو پھر وہاں جا کے آپ وہ اپنے، جسے آپ اگر ایئرپورٹ پہ جائیں نا تو آپ بیلٹ پہ سامان رکھتے ہیں، پھر اس کے بعد جب اترتے ہیں تو آپ وصول کرتے ہیں، تو وہ جب آپ کو سامان ملتا ہے تو کتنے خوش ہوتے ہیں، شکر میری ضرورت کی چیزیں میرے ساتھ ہیں. اگر آپ کا بیگ ہی نہ آئے تو کیا ہوتا ہے؟ کبھی ہوا آپ کے ساتھ؟ کئی دفعہ ایسے ہوتا ہے بیگ گم، اوہ اب کیا کریں؟ فوراً خیال آتا ہے کپڑوں کا کیا ہوگا، جوتی کیا ہوگا، فلاں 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 چیز کا کیا بنے گا. اچھا پھر آپ کہتے ہیں اچھا چلو کوئی نہیں، پیسے تو ہیں میرے پاس، جا خرید لیتا ہوں بازار سے. وہاں کون سا بازار ہے جہاں سے خریدیں گے؟ صرف وہ ملے گا جو یہاں سے بھیجا آپ نے، وہاں کچھ نہیں کما سکتے. اور سفر بہت لمبا ہے، بہت ہی لمبا، ہمیشہ کے لیے ہے وہ جگہ، تو اس لیے وہاں کے لیے بھی جمع کریں. کچھ بھی جو آپ اللہ کے راستے میں دیتے ہیں وہ ضائع نہیں ہوتا، وہ کہیں گم نہیں ہوتا، وہ سب کٹھا ہو رہا ہے. قرآن مجید میں اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں، وَمَن يَخْرُج مِن بَيْتِهِ مُهَاجِرًا إِلَى اللَّهِ وَرَسُولِهِ ثُمَّ يُدْرِكْهُ الْمَوْتُ فَقَدْ وَقَعَ أَجْرُهُ عَلَى اللَّهِ
وکان اللہ غفور الرحیم، جو اپنے گھر سے اللہ اور اس کے رسول کی طرف ہجرت کرتے ہوئے نکلے پھر اسے موت پالے، بے شک اس کا اجر اللہ پر ثابت ہو گیا، اور اللہ ہمیشہ سے بے حد بخشنے والا نہایت مہربان ہے۔ تو اس کا مطلب کیا ہے؟ اس کا مطلب یہ ہے کہ انسان اگر اللہ کی خاطر کچھ چھوڑ بھی دیتا ہے، اس کا کچھ چلا بھی جاتا ہے اور اگلے ٹھکانے پر بھی نہیں پہنچتا، دنیا میں دونوں طرف سے محروم رہ گیا، لیکن اس کی جو سٹرگل تھی، اس کی جو ایفرٹ تھی اللہ کے راستے میں، وہ اس کے کام آئی۔ تو مال کے علاوہ انسان کی جو ایفرٹ ہے اور اس کے کوششوں کی ڈائریکشن جو ہے وہ بھی درست ہونی چاہیے، کیونکہ وہ کل فائدہ دے گی۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے غزوہ تبوک کے سال کھجور کے ایک درخت کے ساتھ ٹیک لگا کر خطبہ دیتے ہوئے فرمایا، کیا میں تمہیں بہترین اور بدترین انسان کے بارے میں نہ بتاؤں؟ بہترین آدمی تو وہ ہے جو اللہ کے راستے میں اپنے گھوڑے، اونٹ یا اپنے پاؤں پر موت تک جہاد کرتا رہتا ہے، اور بدترین آدمی وہ فاجر شخص ہے جو گناہوں پر جری ہو، قرآن کریم پڑھتا ہو لیکن اس سے کوئی اثر قبول نہ کرتا ہو، یا بدترین انسان۔ ہم صرف اس پہ خوش ہو جاتے ہیں کہ ہم قرآن پڑھتے ہیں، ہم بڑے نیک ہیں، لیکن اگر ہم عمل نہیں کر رہے تو کوئی فائدہ نہیں۔ وہ جیسے ایک حدیث میں آتا ہے نا کہ لا ہجرت بعد الفتح ولکن جہاد ونیت وإذا استنفرتم فانفروا۔ کیا معنی ہے لا ہجرت بعد الفتح؟ فتح مکہ کے بعد اب مکہ سے ہجرت نہیں رہی، اس کا یہ مطلب نہیں کہ بالکل ہی ہجرت ختم ہو گئی، ہجرت تو ہے، اب بھی ہے، کیونکہ آپ نے فرمایا کہ ہجرت ختم نہیں ہوگی جب تک کہ توبہ کا دروازہ کھلا ہے، یعنی کہ ہجرت تو اب بھی ہوتی ہے۔ لیکن جو چیز، یعنی اگر کسی کو ہجرت کا موقع نہیں ملا تو کیا کرے؟ ولیکن جہاد و نیت، نیت اور جہاد تو باقی ہے۔ کسی بھی وقت تم کسی نیک کام کی نیت کر سکتے کہ میں آج کے بعد یہ کروں، اور خاص طور پر وہ جہاد، اللہ کے راستے میں جہاد، اس کی نوعیت فرق ہو سکتی ہے ہر انسان کی حیثیت کے مطابق، عورت ہونے کے حساب سے ہماری فرق ہو سکتی، لیکن ولیکن جہاد و نیت، اٹموسٹ سٹرگل، کہ ساری زندگی سٹرگل کرے انسان۔ اللہ نے ہمیں اس لیے نہیں پیدا کیا کہ ہم دنیا میں آرام سے لیٹ کے مر جائیں، اس لیے پیدا کیا کہ ہم آرام کرتے رہے اور پھر موت آئے تو مر جائے، اور پہلے زمین کے اوپر سو رہے ہیں اور پھر اندر جا کے سو جائیں، یہ زندگی کا مقصد یہ تو نہیں ہے۔ زندگی میں تو ہر روز ایک نیا چیلنج ہے، ہر روز ایک نیا ہرڈل ہے، ان ہرڈلز کو پار کرتے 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 اللہ کے حضور اس حال میں حاضر ہو کہ اللہ ہم سے راضی ہو، یہ اصل کامیابی۔ تو اس کا کیا ہے؟ اذا استنفرتم فانفروا، جب تمہیں جہاد کے لیے نکلنے کے لیے بلایا جائے تو نکل پڑو، جب کام کے لیے بلایا جائے تو پھر آ جاؤ۔ وہ کون نکلے گا؟ کون نکلے گا؟ جو تیار ہوگا یا جو غافل ہوگا؟ جو تیار ہوگا وہی نکلے گا کہ نہیں مجھے تو ہر لمحہ تیار رہنا ہے، بہانے بازی نہیں۔ تو بہترین انسان وہی ہے کہ جس کی زندگی موت تک سٹرگل کا ایک نمونہ بنی رہے، مسلسل کوشش۔ یہ مت سوچے کہ ایک سال کے لیے ہم پڑھ رہے ہیں اور پھر ختم ہو جائے گا تو چلو پھر ہم آرام کریں گے، نہیں، یہ تو اللہ تعالیٰ نے ایک رستہ دکھایا، اس پر تو موت تک قائم رہنا ہے اور کچھ نہ کچھ کرتے رہنا۔ صرف ضروریات زندگی پوری کرنے میں موت نہ آ جائے، ضروریات زندگی کیا، کھانا پینا، بچے، یہ وغیرہ وغیرہ، صرف اس میں نہ موت آ جائے، اللہ کے راستے میں جد و جہد بھی ضروری ہے، اور وہ بھی اس لیے تاکہ ہم استقامت کے ساتھ دین پر قائم رہیں، اللہ کی اطاعت پر قائم رہیں۔ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ جب کوئی شخص اپنے گھر سے نکلتا ہے تو اس کے دروازے پہ دو جھنڈے ہوتے ہیں، ایک جھنڈا فرشتے کے ہاتھ میں، دوسرا شیطان کے ہاتھ میں۔ اگر وہ اللہ کی رضا والے کام کے لیے نکلتا ہے تو فرشتہ اپنا جھنڈا لے کر اس کے پیچھے روانہ ہو جاتا ہے، اور گھر لوٹنے تک وہ اس کے سائے تلے ہوتا ہے۔ اگر وہ اللہ کی ناراضگی کے کام کے لیے نکلتا ہے تو شیطان اپنا جھنڈا لے کے پیچھے نکل پڑتا ہے، اور وہ جہاں جاتا ہے شیطان کے جھنڈے کے نیچے ہوتا ہے، تاکہ وہ جب واپس آتا ہے تو شیطان کے جھنڈے کے نیچے ہی ہوتا ہے۔ پھر اسی طرح دنیا کی محبت سے بچنا، ہمیشہ انسان اپنا جائزہ لیتا رہے کہ کوئی بھی چیز اس کے دل میں ایسی گھر نہ کرے کہ وہ اللہ سے غافل ہو، کوئی بھی چیز، نہ کسی کی یاد، نہ کسی چیز کی چاہت، نہ کسی کی خواہش اللہ سے غافل کرنے والی نہ ہو، کوئی بھی ہو۔ اللہ سبحانہ وتعالیٰ فرماتے ہیں اذ قضی الامر وهم فی غفلۃ، تو غفلہ سے مراد کیا ہے؟ دنیا میں مگن ہونا، یعنی جب ان کا فیصلہ کر دیا جائے گا، یہ فیصلے کا وقت آ جائے گا تو وہ غفلت میں پڑے ہوئے ہوں، یہ دنیا میں کوئی ہوئے۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ایک وقت آنے والا ہے کہ دوسری امتیں تمہارے خلاف ایک دوسرے کو بلائیں گی، جیسے کہ کھانے والے اپنے پیالے پر ایک دوسرے کو بلاتے ہیں، تو کہنے والے نے کہا کیا یہ ہمارے ان دنوں قلت اور کمی کی وجہ سے ہوگا کہ دوسری قومیں ایک دوسرے کو بلا کے ہم پہ چڑھائی کریں گی اس لیے کہ ہم تھوڑے ہوں گے؟
فرمایا نہیں بلکہ تم ان دنوں بہت زیادہ ہوگے، لیکن جھاگ کی طرح ہوگے، جس طرح سیلاب کا جھاگ ہوتا ہے، اوپر دیکھنے میں تو بہت اوپر اٹھا ہوا ہوتا ہے لیکن اگر اس کو دبائیں تو باقی کچھ بھی ہاتھ میں نہیں آتا. اللہ تمہارے دشمن کے سینوں سے تمہاری ہیبت نکال دے گا، تمہارا کوئی روب نہیں ہوگا، خوف نہیں ہوگا، اور تمہارے دلوں میں وہن ڈال دے گا. پوچھنے والے نے پوچھا وہن کیا ہے؟ فرمایا دنیا کی محبت اور موت سے نفرت. دنیا کی محبت اور موت سے نفرت، کہ میں مرنا نہیں چاہتا تاکہ میں دنیا میں اور عیش و عشرت کر سکوں. جب مسلمانوں کے دلوں کا حال یہ ہو جائے تو اس وقت پھر ان کا اجتماعی طور پر یہ حال ہوتا ہے کہ وہ ذلیل و رسوا ہوتے ہیں. پھر موت کی تیاری کیسے کرنی ہے؟ ہر فرض نماز کے بعد آیت الکرسی، اس کو نہیں بھولنا، کیونکہ دو نمازوں کے بیچ میں اگر موت آ گئی تو انسان جنت میں جائے گا. پھر موت کے خوف میں بھی اللہ سے مدد طلب کرنا. وہ کیسے؟ دیکھیے کہ کبھی ایسے حالات ہو جاتے ہیں کہ بیماری ہے یا دشمن کا خوف ہے یا کوئی مقابلہ ہے، تو انسان کو ہر طرف موت نظر آتی، اب میں بچ نہیں سکوں گا. یعنی آپ کسی بند گلی میں داخل ہو گئے، وہاں سے نکلنے کا کوئی راستہ نہیں. زندگی میں کبھی حالات ایسے تنگ بھی ہو جاتے ہیں نا کہ انسان بند گلی میں پہنچ جاتا ہے، کیا کرنا چاہیے اس وقت؟ ایاز اشری کہتے ہیں کہ میں غزوہ یرموک میں موجود تھا، جنگ یرموک میں. ہم پر پانچ عمرا مقرر تھے. عمر رضی اللہ عنہ نے فرما رکھا تھا کہ جب جنگ شروع ہو تو تمہارے سردار ابو عبیدہ بن جرہ ہوں گے. راوی کہتے کہ ہم نے عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی طرف ایک خط بھیجا کہ موت ہماری طرف اچھل اچھل کر آ رہی ہے، یعنی ہمیں لگتا کہ جیسے کسی وقت بھی ہم ختم کر دیے جائیں، ہمارے لیے کچھ مدد روانہ کیجیے. انہوں نے جواب میں لکھ کر بھیجا، میرے پاس تمہارا خط پہنچا ہے جس میں تم نے مجھ سے مدد کی درخواست کی. میں تمہیں ایک ایسی ہستی کا پتہ بتاتا ہوں جس کی نصرت سب سے زیادہ مضبوط ہے، جس کی مدد سب سے بہترین ہے، اور جس کے لشکر سب سے زیادہ حاضر باش ہیں. وہ ہستی اللہ تبارک و تعالیٰ کی، انہی سے مدد مانگو، کیونکہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی نصرت غزوہ بدر کے موقع پر کس نے کی؟ اللہ نے کی، جبکہ وہ تعداد میں تم سے بہت تھوڑے تھے. اس لیے جب تمہارے پاس میرا یہ خط پہنچے تو ان سے قتال شروع کر دو، جو ہے تمہارے پاس اسی کو استعمال کرو، کام شروع کر دو، اور مجھ سے بار بار امداد کے لیے مت کہو. راوی کہتے ہیں کہ پھر ہم نے قتال شروع کیا تو مشرکین کو ہزیمت سے دوچار کیا، ہرا دیا، اور چار فرسخ تک انہیں قتل کرتے چلے گئے، اور ہمیں مال غنیمت بھی حاصل ہوا. یہ کامیابیاں کس کو ملتی؟ جو موت سے ڈر کے پیچھے نہیں ہٹتا، بلکہ اللہ سے مدد مانگ کر بھروسہ رکھ کے اس وقت کو بھی صحیح طور پر استعمال کرتا ہے، اور اللہ چاہے تو اس میں کامیابی دے سکتا. کیا مشکل ہے اس کے لیے؟ کیا مشکل ہے؟ مشکل تو ہمارے لیے نا. تو زندگی میں بہت سے مرحلے ایسے آتے ہیں کہ آپ ہاتھ پاؤں چھوڑ کے بیٹھ جاتے ہیں، مایوس ہو جاتے ہیں کہ اب کیا کریں، اب کوئی آئے تو ہمیں اٹھائے. نہیں، اس میں بھی اللہ سے مدد مانگ کے جو کرنے کا کام ہے، جو کر سکتے ہیں وہ شروع کر دیں، تو اللہ تعالیٰ اس مشکل سے بھی نکال لے گا. کسی بھی چیز کو اپنے اوپر حاوی نہ ہونے دیں، کسی بھی چیز کو، کہ جو آپ کو عمل سے روکنے والی یا جو آپ کے پاؤں کی بیڑی بن جائے یا آپ کو کنٹرول کرنے والی، اس سینس میں کہ آپ اللہ کے اطاعت گزار نہ رہیں یا اللہ کی فرما برداری میں وقت نہ گزار سکیں. پھر یہ بھی یاد رکھیے کہ موت کا وقت مقرر ہے اور وہ اللہ ہی کو معلوم ہے، کسی انسان کو نہیں پتا. کئی دفعہ ڈاکٹر کہتے بھی ہیں لیکن انسان اس سے کہیں آگے جا جیتا ہے یا اس سے پہلے بھی مر جاتا ہے. وَمَا كَانَ لِنَفْسٍ أَن تَمُوتَ إِلَّا بِإِذْنِ اللَّهِ كِتَابًا مُؤَجَّلًا، اللہ کے اذن کے بغیر کسی ذی روح کو موت نہیں آ سکتی، اس کا وقت طے شدہ لکھا ہوا ہے. فَإِذَا جَاءَ أَجَلُهُمْ لَا يَسْتَأْخِرُونَ سَاعَةً وَلَا يَسْتَقْدِمُونَ، پھر جب اس کا وقت آ جائے گا یعنی موت کا، تو نہ ایک گھڑی پیچھے رہیں گے نہ ہی آگے بڑھ سکتے ہیں. سلیمان علیہ السلام کی موت کا وقت جب آیا تو وہ کام لے رہے تھے، کھڑے کھڑے لاٹھی پکڑی ہوئی تھی، اسی حال میں جان چلی گئی اور کسی کو پتہ نہیں چلا کہ ان کی موت ہو گئی، جب تک کہ زمین کے دیمک یا کیڑے نے جو ان کی لاٹھی کھا رہا تھا وہ کھا نہ چکا. اور یہ بھی آپ کو معلوم ہے کہ جب بچہ ماں کے پیٹ میں ہوتا ہے تو فرشتہ آتا ہے اور وہ انسان کی موت کا وقت لکھتا ہے. یہ بھی یاد رکھیے کہ اس میں کمی بیشی کوئی نہیں کر سکتا. اور یہ جو کہا گیا نا کہ صلہ رحمی زندگی کو بڑھاتی ہے، مال کو بڑھاتی، تو اس میں زیادہ تر علماء کی رائے کہ برکت ہو جاتی، کہ انسان تھوڑے مال میں بھی زیادہ اچھے کام کر لیتا ہے، تھوڑی زندگی میں بہت کچھ کر لیتا ہے، اور اگر اللہ چاہے تو دن بھی بڑھا سکتا. پھر یہ بھی یاد رکھیے کہ موت کا جو وقت ہے وہ چونکہ آنا ہی آنا ہے، تو اس کو اگر آپ اپنے حساب سے گیس کر کے رکھ لیا کریں. مثلاً جو چیز مجھے اپنے لیے بہت فائدہ مند ہوتی کہ میں ایک خیالی ڈیٹ ایک اندازے سے رکھ لیتی ہوں کہ مثلاً یہ ہے،
اچھا اب کیا کرنا ہے، کتنا کام کرنا ہے، کیا کیا کرنا ہے. آپ اس ایکسپیرینس کو کر کے تو دیکھیں، موت کا وقت اللہ کو معلوم ہے، لیکن تیاری کے لیے جیسے انسان اپنی ڈیڈ لائنز رکھتا ہے نا، تو کوئی ڈیڈ لائن اپنے لیے بھی رکھ لیں. اللہ اس سے بہت زیادہ زندگی دے آپ کو، لیکن کہیں تو رک جانی ہے نا گاڑی، تو وہ رکھ کے آپ دیکھیں، اور پھر اگر زیادہ مل جائے تو اسے بونس سمجھے، اللہ کی نعمت سمجھ، پھر اس زندگی کی قدر بھی آئے گی کہ اللہ نے اور دے دی، اور مہلت مل گئی، میں کچھ اور کر لوں شکرانے کے طور پر. سمجھ آئی میں کیا کہہ؟ ایک فرضی تاریخ وفات لکھی ہے اپنی، یعنی نہ یہ فرض ہے نہ سنت ہے، نہیں کوئی ایسا کام نہیں، یہ صرف ایک ایکٹیویٹی ہے یا ایک اپنے آپ کو جگانے کی ایک کوشش ہے جو مجھے فائدہ دیتی ہے. ویسے دو تین جو الحمدللہ اچھی چیزیں اور بڑے بڑے جو پروجیکٹس ہوئے ہیں، تو وہ اسی آپ کی جو ٹپ تھی نا، اس سے میں نے یہ سوچا کہ شاید یہ ابھی 2 مہینے کے بعد یا 1 مہینے کے بعد، شاید ہفتے کے بعد میں نہیں ہوں گی یہاں پہ. اچھا وہ بڑا حاوی بھی ہو جاتا ہے، تو میں جلدی جلدی جیسے ہم کام ختم کر کے یہ والا کام، میں نے یعنی وہ ڈیڈ لائن کو واقعی یہ کہ شاید کل جیسے غسل کرنا تھا، تو میں یہی سوچی تھی کہ ہو سکتا ہے کہ میں مری جاؤں، تو وہ غسل کی جو تھی نا کہ پتہ نہیں کوئی اور غسل صحیح دے گا یا نہیں، تو وہ اس کی کوالٹی بھی بڑی امپروو ہو جاتی ہے. پھر آپ زیادہ اس سے کہ میں جانے سے پہلے جو ہے وہ صحیح سے تیاری تو کر لوں نا، اس سے بہت فرق پڑ جاتا ہے. جی السلام علیکم استاد. جیسے جب ہم کراچی میں ہوتے تھے تو ہم ٹریننگ وغیرہ دیتے تھے، تو ایک دفعہ ٹریننگ کے لیے جا رہے تھے لیکن ٹیم ممبر اتنے زیادہ نہیں تھے، تو ہماری انچارج نے مجھے کہا کہ عائشہ آپ ڈیمو بن جائیں گی، تو میں نے ہاں بھی بھر دی. میں نے کہا ہاں ٹھیک ہے میں بن جاؤں گی. لیکن استاذ اس دن تھرسڈے کا دن تھا اور سیٹرڈے والے دن ہمارا ڈیمو تھا، اور یقین کریں میں سارا دن اور نماز تک میں بھی میں کہہ رہی تھی میں نے ڈیمو بننا ہے، میں نے ڈیمو بننا ہے، اور ایسا لگ رہا تھا جیسے میں نے جانا ہے، جیسے میری موت کا وقت قریب آ رہا ہے. اور یقین کریں وہ میرے اپنے میرے نفس پہ اتنا حاوی ہوا تھا کہ ہر کام کو کرتے ہوئے میں سوچتی تھی میں نے ڈیمو بننا ہے، پتہ نہیں شاید میں چلی نہ جاؤں اس دنیا سے. اور یقین کریں اتنا وہ افیکٹو تھا میرے لیے. اور پھر جب میں بنی تھی ڈیمو اس دن، اور جب میں واپس گھر آئی ہوں، تو میں نے اللہ تعالیٰ سے شکرانے کے نفل ادا کیے تھے کہ اللہ تعالیٰ نے مجھے یہ زندگی جیسی نعمت دی ہے. اور واقعی جو شخص یہاں سے چلا جاتا ہے تو اس کا مہلت کا ٹائم ختم ہو جاتا ہے. بس اپنی ڈیڈ لائن کو مقرر کر لیں، اس کو میرا نہ حکم سمجھے اور نہ ہی یہ کوئی دینی طریقہ ہے، میں صرف ایکسپیرینس جو اپنے ساتھ کرتی ہوں جس سے میرے عمل میں تیزی آتی ہے. کیونکہ انسان کی عادت ہوتی ہے کسی بھی چیز کو سالڈ یا کسی خاص شکل میں دیکھنا چاہتا ہے، تو وہ کوئی غیب کی خبر نہیں ہے ہمیں، نہ ہی کوئی غیب کو ہم پتہ دے رہے ہیں. اگر آپ اس سے کوئی بھی غلط مطلب لے رہے تھے اس کو چھوڑ دیجئے، مت کیجئے گا. کیونکہ ایسا نہ ہو کہ کوئی غلط ریت آپ کے لیے میں یا کوئی غلط طریقہ آپ کے لیے ڈال دوں. لیکن مثلا اگر میں یوں سوچوں نا کہ آج سے 5 سال بعد یا 1 سال بعد یا 2 سال بعد میں یہاں نہیں ہوں گی، تو پھر میں سوچتی اچھا کیا کیا کرنا ہے، جلدی جلدی کروں، عمل تیز ہو جاتا ہے. اصل بات یہ کہ جو حقیقی ڈیڈ لائن ہے، ایک تو فرضی ہے نا، جو حقیقی ڈیڈ لائن ہے وہ آگے نہیں جائے گی. عبداللہ سے روایت ہے کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی بیوی ام حبیبہ نے کہا اے اللہ مجھے میرے خاوند رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، والد ابو سفیان، بھائی معاویہ سے فائدہ دینا. یعنی اس سے بھی فائدہ پہنچے، اس سے بھی پہنچے، اس سے بھی. انسان فائدوں کا حریص ہوتا ہے. نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا تم نے اللہ سے سوال کیا ایسی اجلوں کے لمبا کرنے کا جو مقرر کی جا چکی ہیں. یعنی ان سب سے تمہیں فائدہ تبھی پہنچے گا نا جب تمہاری زندگی لمبی ہوگی. مثلا اگر ہم یہ ایسے ہی دعا کریں اللہ مجھے اپنے شوہر سے فائدہ دینا، بیٹے سے بھی دینا، اور اس کے بچوں سے بھی دینا، اور فلاں سے بھی دینا، فلاں سے بھی دینا، تو مطلب کیا ہے کہ وہ سب زندہ رہیں گے تو فائدہ پہنچائیں گے. فرمایا دن گنے جا چکے ہیں اور ایسے رزق کو بڑھانے کا جس کی تقسیم کی جا چکی، ان میں سے کسی چیز کو وقت مقرر سے مقدم اور مؤخر نہیں کیا جا سکتا. اور اگر تم اللہ سے سوال کرتی کہ وہ تمہیں جہنم کے عذاب یا قبر کے عذاب سے پناہ دے، تو وہ بہتر اور افضل ہوتا. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا سب سے پہلے بھول کر کسی بات سے انکار کرنے والے آدم علیہ السلام ہیں. کئی دفعہ ہم کہتے ہیں نہیں میں نے تو نہیں کیا، میں نے تو دیکھا ہی نہیں، مجھے تو یاد ہی نہیں، میرا نہیں خیال ہے میں نے کہا ہو. کہتے ہیں نا ہم کرتے ہیں، ہم سب کرتے ہیں. جب اللہ تعالیٰ نے آدم علیہ السلام کو تخلیق کیا تو ان کی پشت پر ہاتھ پھیر کر قیامت تک ہونے والی ان کی ساری اولاد کو باہر نکالا اور ان کی اولاد کو ان کے سامنے پیش کرنا شروع کیا کہ یہ سب آپ کی اولاد ہوگی. آدم علیہ السلام نے ان میں سے ایک آدمی کو دیکھا جس کا رنگ چمکتا ہوا تھا. انہوں نے پوچھا میرے رب یہ کون ہے؟ فرمایا یہ تمہارا بیٹا داؤد. انہوں نے پوچھا اے رب اس کی عمر کتنی؟ فرمایا 60 سال. انہوں نے عرض کیا اے رب اس کی عمر میں اضافہ فرما. اللہ تعالیٰ نے فرمایا یہ نہیں ہو سکتا.
البتہ یہ بات ممکن ہے کہ میں تمہاری عمر میں سے کچھ کم کر کے اس کی عمر میں اضافہ کر دوں. آدم علیہ السلام کی عمر 1000 سال تھی، اللہ تعالیٰ نے اس میں سے 40 سال لے کر داؤد علیہ السلام کی عمر میں 40 سال کا اضافہ کر دیا اور اس کی تحریر لکھ کر فرشتوں کو اس پر گواہ بنا لیا. جب آدم علیہ السلام کی وفات کا وقت آیا اور فرشتے ان کی روح قبض کرنے کے لیے آئے تو آدم علیہ السلام نے فرمایا کہ ابھی تو میری زندگی کے 40 سال باقی ہیں. ان سے عرض کیا گیا وہ آپ اپنے بیٹے داؤد کو دے چکے ہیں. کہنے لگے میں نے تو ایسا نہیں کیا. اس پر اللہ تعالیٰ نے وہ تحریر ان کے سامنے کر دی اور فرشتوں نے اس کی گواہی دی. تو اس میں ایک پہلو تو یہ نکلتا ہے کہ انسان بھول کر انکار کر دیتا ہے، اس لیے بعض اوقات وہ غلط بیانی جو ہم بھول کر کر جاتے ہیں اس پر بھی معافی مانگنی چاہیے ہمیں. تو ہمیں یہ دعا بہت پیاری سکھا دی گئی کہ ربنا لا تؤاخذنا ان نسینا او اخطانا. بعض اوقات ہم نے کسی کو کچھ دیا نہیں اور کہتے نہیں میں دے چکی ہوں تمہیں، مجھے پکا یاد ہے میں دے چکی ہوں، حالانکہ نہیں دیا ہوتا. اور دوسری چیز یہ ہے کہ موت کا وقت لکھا ہوا ہے، چاہے 1000 سال ہے پھر بھی موت آنی، چاہے 60 سال ہے پھر بھی موت آنی. اور اللہ سبحانہ وتعالیٰ کا اپنا فیصلہ ہے، جس کو جتنی چاہے زندگی عطا کرے. موت کے فرشتے کو موسیٰ علیہ السلام کے پاس بھیجا گیا، فرشتہ ان کے پاس پہنچا تو انہوں نے اس کی آنکھ پر ہاتھ مارا، انسانی شکل میں تھا نا، اس لیے فرشتہ اپنے رب کے پاس لوٹ گیا اور عرض کیا آپ نے ایک ایسے بندے کے پاس مجھے بھیجا جو موت نہیں چاہتا. اللہ تعالیٰ نے فرمایا ان کے پاس واپس جاؤ اور کہو کہ وہ کسی بیل کی پشت پر اپنا ہاتھ رکھے، اس کے نیچے جتنے بال آئیں گے ان میں سے ہر بال کے بدلے ان کی عمر میں 1 سال کا اضافہ کر دیا جائے گا. مثلا اگر 1000 بال آئے ہیں تو 1000 سال اور مل جائیں گے. موسیٰ علیہ السلام نے یہ پیغام سن کر عرض کیا اے میرے رب اس کے بعد کیا ہوگا؟ فرمایا پھر موت ہوگی. موسیٰ علیہ السلام نے عرض کیا کہ جب موت آنی ہے تب اسی وقت آ جائے. پھر انہوں نے اللہ تعالیٰ سے درخواست کی کہ انہیں ارض مقدسہ یروشلم سے قریب کر دیں، جتنی دور سے ڈھیلا پھینکا جا سکتا. اور نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اگر میں وہاں ہوتا تو کثیب احمر کے نچلے راستے کے کنارے تم ان کی قبر دکھاتا. اللہ سبحانہ وتعالیٰ نے ان کو دکھائی تھی. پھر یہ کہ موت کی آرزو نہیں کرنی چاہیے، زندگی کا ہر لمحہ نعمت. بعض وقت کچھ مریض قومے میں چلے جاتے ہیں یا وہ بہت تکلیف سے گزرتے ہیں تو ہم کہتے ہیں مر کیوں نہیں جاتے، یا پھر مرسی کلنگ کی بات ہوتی ہے. تو بات یہ ہے کہ مومن کی زندگی خواہ کتنی بھی تکلیف میں اس کی موت سے بہتر ہے، کیونکہ وہ اس میں یا کوئی نیک عمل کر رہا ہوتا ہے یا تکلیف کی وجہ سے اس کے گناہ جڑ رہے ہوتے ہیں یا اس کے درجات بلند ہو رہے ہوتے ہیں. تو اس لیے جتنا بھی وقت انسان کو ملا ہے اس میں کوشش یہ کرنی چاہیے کہ انسان زیادہ سے زیادہ نیکیوں کے ساتھ اپنا دامن بھرتا چلا جائے. پھر یہ کہ موت سے پہلے توبہ کا موقع ہے، انسان جب تک اس کی جان ہنسلی کو نہیں پہنچ جاتی اس کی توبہ قبول ہوتی ہے، اس لیے کثرت سے استغفار کرتا رہے، پھر موت کی آرزو نہ کرے، کیونکہ قیامت کی ہولناکیاں جو ہے نا بہت شدید ہیں اور موت کے بعد واپسی کا کوئی راستہ نہیں. اس لیے اس وقت کو غنیمت سمجھے انسان. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کوئی شخص تم میں سے موت کی آرزو نہ کرے، اگر وہ نیک ہے تو ممکن ہے نیکی میں اور زیادہ ہو جائے، اگر برا ہے تو ممکن ہے توبہ کر لے. لیکن اگر کسی ایسی بات کی وجہ سے کہ انسان کو زندگی کی قطعاً خواہش نہ رہے تو بس یہ دعا کرے پھر بھی کہ اللہم احینی ما کانت الحیات خیر لی وتوفنی اذا کانت الوفات خیر لی. اللہ مجھے زندگی دے جب تک زندگی میرے لیے بہتر ہے، اور مجھے موت دے جب موت میرے لیے بہتر ہو. اسی طرح زندگی اور موت کے فتنے سے بھی پناہ مانگنی چاہیے. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اس طرح دعا کیا کرتے تھے اللہم انی اعوذ بکا من عذاب القبر ومن عذاب النار ومن فتنة المحیا والممات ومن فتنة المسیح الدجال. پھر موت کی آسانی کی دعا کرنی چاہیے. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم یہ دعا کیا کرتے تھے اللہم اصلح لی دینی الذی هو عصمت عمری واصلح لی دنیای التی فیها معاشی واصلح لی آخرتی التی فیها معادی واجعل الحیاۃ زیادۃ لی فی کل خیر واجعل الموت راحت لی من کل شر. اے اللہ میرے دین کو درست فرما جو میرے معاملات کا محافظ ہے، میری دنیا کو درست فرما جس میں میرا رزق ہے، میری آخرت کو درست فرما جس میں مجھے لوٹنا ہے، اور میری زندگی کو ہر بھلائی میں میرے لیے زیادتی کا باعث بنا دے، یعنی ہر لمحہ میں بھلائیوں میں آگے بڑھتی چلی جاؤں، اور میرے لیے موت کو ہر شر سے راحت کا ذریعہ بنا دے. پھر موت کے وقت شیطان کے غلبہ پانے سے بچنے کے لیے بھی دعا کرنی چاہیے، اور یہ دعا بھی شاید آپ نے یاد کی ہوگی
ابو الیسر سے روایت ہے کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم یوں دعا مانگا کرتے تھے، اللہم انی اعوذ بک من الہدم و اعوذ بک من التردی و اعوذ بک من الغرق والحرق والحرم و اعوذ بک ان یتخبطنی الشیطان عند الموت و اعوذ بک ان اموت فی سبیلک مدبرا و اعوذ بک ان اموت لدیغا. اے اللہ میں تیری پناہ چاہتا ہوں کہ کوئی مکان یا دیوار مجھ پہ آ گرے ہدم، یا کسی بلند مقام سے گر پڑوں، میں غرق ہونے سے یا جلنے سے یا بہت زیادہ بوڑھا ہونے سے تیری پناہ چاہتا ہوں. میں تیری پناہ چاہتا ہوں اس سے کہ شیطان مجھے موت کے وقت بدحواس کر دے، کہ وہ مجھ سے کوئی غلط بات کروا دے یا کوئی غلط سوچ سوچوا دے، یا اس بات سے کہ جہاد میں پیٹ پھیرتے ہوئے یعنی بھاگ کر مروں، یعنی جہاد سے بھاگتے ہوئے مروں منہ موڑ کے، فی سبیلی کا مدبرا، یا تیرے راستے سے پیٹ پھیر کے موت آئے مجھے، یہ نہ ہو. اور اس کیفیت سے کہ زہریلے جانور کے کاٹے سے مجھے موت آئے. یہ ساری تکلیفیں نا جن سے انسان ڈرتا ہے بھاگتا ہے، تو دعا مانگ لینی چاہیے، اللہ کی پناہ طلب کرنی چاہیے. پھر یہ کہ بعض اوقات اللہ سبحانہ وتعالی موت سے پہلے لوگوں کو کچھ ایسے اشارات سجھا دیتے ہیں کہ جس سے موت کے بارے میں ان کا دھیان زیادہ ہونے لگتا ہے، اور یہ بھی اللہ تعالیٰ کی ایک رحمت ہے. بعض اوقات کو ایسا خواب آ جاتا ہے، بعض اوقات کسی کو کوئی خواب آ جاتا ہے، بعض اوقات کو ایسی بیماری آ جاتی، بعض اوقات اللہ تعالیٰ دل میں کچھ اس طرح کی بات ڈال دیتا ہے. تو اس کو بھی برا نہیں جاننا چاہیے، بلکہ ایسی کیفیت اگر ہو تو زیادہ سے زیادہ اور اللہ کی طرف رجوع کرنا چاہیے. پھر یہ بھی یاد رکھیں کہ کسی کو نہیں پتا کہ موت کس جگہ پر آئے گی. حدیث میں آتا ہے جب اللہ تعالیٰ کسی بندے کو کسی خاص مقام پر فوت کرنے کا فیصلہ فرماتے ہیں تو اس کے لیے وہاں کوئی ضرورت پیدا کر دیتے ہیں، اور وہ وہاں چلا جاتا ہے اور وہاں فوت ہو جاتا ہے. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا جب اللہ تعالیٰ کسی خاص جگہ میں کسی کو موت دینے کا فیصلہ فرما لیتا ہے تو اس کے دل میں اس جگہ کی محبت ڈال دی جاتی ہے، اور وہاں اس کی کوئی ضرورت پیدا کر دی جاتی ہے، اور اس کی چاہت ہونے لگتی ہے کہ میں فلاں جگہ چلا جاؤں، اور وہ وہاں پہنچ جاتا ہے اور پھر ڈیتھ ہو جاتی ہے. نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا جب تم میں سے کسی کو کسی زمین میں موت آنی ہوتی ہے تو وہاں جانے کی حاجت پڑتی ہے، جب وہ اپنی عمر کی انتہا تک پہنچ جاتا ہے تو اللہ تعالیٰ اس کی روح قبض کرتا ہے، اور قیامت کے دن وہاں کی زمین کہے گی اے مالک یہ تیری امانت ہے. پھر بعض اوقات انسان جب پردیس میں فوت ہوتا ہے تو اس کے لیے وہ اجر کا باعث بھی بنتا ہے. عبداللہ بن عامر فرماتے ہیں ایک صاحب کی مدینہ میں وفات ہوئی، ان کی پیدائش بھی مدینہ میں ہوئی تھی، تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کا جنازہ پڑھا، فرمایا کاش وہ دوسرے ملک میں مرتا. ایک شخص نے عرض کیا کیوں یا رسول اللہ؟ آپ نے فرمایا انسان جس وقت اپنے پیدائش کے مقام کے علاوہ کسی اور جگہ فوت ہوتا ہے تو اسے اس کی ولادت سے لے کر اس کے آخری پاؤں کے نشان تک یعنی مرنے کی جگہ تک جنت میں زمین عطا کر دی جاتی. نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی مراد یہ نہیں تھی کہ اس کو کہیں اور موت آتی کہ مدینہ سے باہر فوت ہوتا، کیونکہ مدینہ میں فوت ہونا بذات خود ایک بہت بڑی خوش قسمتی کی بات ہے، لیکن اس سے ہجرت کی فضیلت پتہ چلتی ہے. انسان جب اللہ کی خاطر ایک جگہ چھوڑ کر دوسری جگہ جاتا ہے اور وہ اس کے نفس پر کتنا ہی بھاری ہو، لیکن وہ اگر وہاں اس کی موت آ جاتی ہے تو اس کو برا نہیں سمجھنا چاہیے. ہم تو کہتے ہیں ہائے بےچارا پردیس کی موت مر گیا، تو یہ پردیس کی موت بری چیز نہیں ہے اگر وہ پردیس اللہ کی خاطر اختیار کیا ہوا. پھر اسی طرح بابرکت مقام پر فوت ہونے کی آرزو کرنا، حدیث میں آتا ہے کہ ایسی آرزو رکھنا کہ کسی بابرکت سرزمین یا مقدس مقام مثلا بیت المقدس کے قریب یا حرمین کے قریب یا ریاض الجنت میں موت آئے، یا جنت البقیع اور جنت المعلا میں کہیں دفن ہو، تو یہ درست ہے، ایسا کیا جا سکتا ہے، مانگنی بھی چاہیے. نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا جس سے ہو سکے کہ مدینہ میں مرے تو ایسا ہی کرے، کیونکہ جو یہاں مرے گا میں اس کی شفاعت کروں گا. حضرت عمر اس لیے دعا کیا کرتے تھے اللہم ارزقنی شہادتا فی سبیلک واجعل موتی فی بلد رسولک، اے اللہ مجھے اپنے راستے میں شہادت دے اور مجھے اپنے رسول کے شہر میں موت دے. پھر بقیع میں دفن ہونے کی تمنا کرنی چاہیے. حضرت عائشہ کہتی ہے کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم بقیع اور وہاں مدفون مسلمانوں کے لیے دعا کرتے. حضرت عائشہ نے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے اس کے بارے میں دریافت کیا تو آپ نے فرمایا مجھے ان کے لیے دعا کرنے کا حکم دیا گیا ہے، یعنی وہ لوگ جو بقیع میں دفن ہوں ان کے لیے آپ کو دعا کا حکم دیا گیا. پھر ارض مقدس میں فوت ہونے کی تمنا، موسیٰ علیہ السلام کی وفات کا جب وقت آیا تو ابھی بیت المقدس ابھی فتح نہیں ہوا تھا، تو ان کی تمنا کیا تھی کہ میری وفات اس کے قریب ہو، تو انہوں نے اللہ سے درخواست کی کہ ان کو ایک پتھر پھینکنے کی مقدار ارض مقدس سے قریب کر دے، یعنی میکسیمم جتنا میں قریب ہو کر فوت ہوں اتنا ہی اچھا ہے. تو اللہ تعالیٰ نے ان کی دعا سن لی، اور نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ میں وہ جگہ دکھا سکتا ہوں کہ آپ کو وحی کے ذریعے بتایا گیا تھا. تو بہرحال خلاصہ کیا ہے، کرنے کا کام کیا ہے، سارے لیسن سے سیکھا کیا ہے،
موت کی یاد، موت کی تیاری، اور اپنی زندگی کی قدر، زندگی کے لیے شکر، اور زندگی میں پیٹی ایشوز، چھوٹی فضول حقیر بیکار باتوں اور لوگوں کے فضول غم کھانے کی بجائے مقصد پہ فوکس، مسلسل کوشش اور اللہ کو راضی کرنے کی فکر. سبحانک اللہم و بحمدک اشہد ان لا الہ الا انت استغفرک و اتوب الیک. السلام علیکم و رحمۃ اللہ وبرکاتہ. السلام علیکم و رحمۃ اللہ وبرکاتہ. کیا حال آپ کا؟ الحمد للہ. نحمده ونصلي على رسوله الكريم، اما بعد، فاعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، رب اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. قل ان صلاتي ونسكي ومحياي ومماتي لله رب العالمين. آغاز کی ایک انتہا ہے، جو چیز شروع ہوتی ہے وہ ایک دن ختم بھی ہو جاتی. زندگی کے ساتھ ہی موت کا وقت بھی لکھا جاتا ہے. عقل مند وہ ہے جو موت کی تیاری کرے اور اچھے خاتمے کے لیے بھرپور تگ و دو کرے، کوشش کرے. موت برحق ہے، لیکن خوش نصیب وہ ہے جسے ایمان پر موت آئے. موت کی سختیوں پر صبر کرنا بھی ایمان والوں کی نشانی ہے، تاکہ انہیں وہ آخری کامیابی بھی نصیب ہو جائے جو ایک مسلمان کے لیے زندگی بھر کے مشن کی ضامن بن جائے. قرآن ہمیں بتاتا ہے کہ ساحران فرعون نے ایمان لانے کے بعد فرعون کی طرف سے ملنے والی اذیت ناک سزائے موت کی دھمکیوں کے موقع پر ایک دعا مانگی تھی، ربنا افرغ علینا صبرا وتوفنا مسلمین. اے ہمارے رب، ہم پر صبر انڈیل دے اور ہمیں اس حال میں فوت کر کہ ہم فرما بردار ہوں، یعنی انا اول المسلمین کے علاوہ ہماری وفات بھی اسلام پر ہو. ایک فرمانبردار مسلمان کی اہم ترین تمناؤں میں سے ایک تمنا یہ ہونی چاہیے کہ بالآخر اس کا خاتمہ ایمان پر ہو، اور جب وہ اس دنیا سے رخصت ہو تو اس کا رب اس سے راضی ہو. یہ بات صرف تمنا ہی کی حد تک نہیں، بلکہ اس کے لیے دعا بھی کرنی چاہیے، اور صرف دعا پر ہی اکتفا نہیں بلکہ بعمل زندگی گزارنے کی کوشش بھی کرنی چاہیے، کیونکہ حسن خاتمہ کی بنیاد احسن عمل ہے. یعنی اچھی زندگی ہوگی تو انشاءاللہ موت بھی اچھی ہوگی، اور احسن عمل اس علم سے وجود میں آتا ہے جو تمام علوم کا سر چشمہ ہے، یعنی قرآن. تو ہم قرآن تو پڑھ ہی رہے ہیں، لیکن قرآن کو پڑھنے کا مقصد عمل ہونا چاہیے، کیونکہ جب تک انسان قرآن پر عمل نہیں کرتا، خواہ وہ اس کی کتنی بھی بڑی خدمت کر لے، وہ اس کو فائدہ نہ دے گا، کیونکہ وہ اس کے خلاف حجت بن جائے گا. ہم سب اپنی زندگیوں کا جائزہ لیں، اپنے اعمال پر روزمرہ پر غور کریں کہ ہمارے صبح و شام، ہمارے دن کا آغاز اور اختتام کن کاموں پر ہوتا ہے، اور اس کے بیچ میں ہم کیا کچھ کرتے رہتے ہیں. کیا واقعی ہمارا جو دن گزر جاتا ہے ہم اس پر مطمئن بھی ہوتے ہیں، اور ہم واقعی اپنے آپ کو نفس مطمئن نہ پاتے ہیں؟ کیا واقعی ہم اللہ کے فیصلوں سے راضی ہیں؟ کیا واقعی اللہ ہم سے راضی ہے؟ ہماری کوششوں کا محور کیا ہے؟ ہم یہ سب بھاگ دوڑ کیوں کر رہے ہیں، کس لیے کر رہے ہیں، اور اس سے ہم کیا چاہتے ہیں؟ ہم سب کو اپنا محاسبہ کرنا ہے اور صحیح رستے کی طرف جانے کے لیے بھرپور کوشش یعنی مجاہدہ کرنا ہے. لیکن اس کے برعکس ہم عموماً اپنے آپ کو تسلیاں دیتے رہتے ہیں. جیسے ایک شاعر نے کہا، ایک نظم آج آپ کے سامنے رکھوں گی اور اس کے بعد پھر میں نیکسٹ لیسن پڑھاؤں گی. نظم عربی میں ہے اور ترجمہ میں کر دوں گی انشاءاللہ. تو بات یہ ہے کہ ہم سب اس وقت تک مطمئن نہ ہوں جب تک ہمارا معاملہ اللہ تعالیٰ کے ساتھ درست نہ ہو. اگر ہم اس ساری زندگی کی تگ و دو میں، بھاگ دوڑ میں، محنت میں، کوشش میں اس کو راضی نہیں کر سکے تو گویا ہم نے کچھ بھی نہیں کیا، کیونکہ ہم پر سب سے بڑا حق اسی کا ہے. عقل مند وہ ہوتے ہیں، الذین یذکرون اللہ قیاما وقعودا وعلى جنوبهم، وہ جو کھڑے بیٹھے لیٹے اللہ کو یاد کرتے ہیں. یہی تین پوزیشنز ہیں انسان کی،
یا وہ کھڑا ہوتا ہے یا وہ بیٹھا ہوتا ہے اور یا پھر لیٹا ہوتا ہے. اور ذکر صرف نماز نہیں کہ نماز کے اندر کھڑے بیٹھے سجدے میں نماز پڑھتے ہیں، بلکہ ذکر اللہ کی یاد خواہ وہ ایک فارمل وے میں ہو یا انفارمل وے میں. مراد اس سے کیا ہے کہ عقل مند وہ ہوتے ہیں جو مسلسل اللہ کی یاد میں ہوتے ہیں، ان کے ذہن پر ہر وقت اللہ کی یاد چھائی ہوئی ہوتی، انسانوں کی یادیں نہیں. اور اگر انسانوں کی یادیں چھائی ہوئی ہیں تو ہمیں پھر اپنے آپ سے اور سخت مجاہدہ کرنا ہے. اللہ کے علاوہ کسی بھی چیز کی یاد اگر دل پہ چھا جائے اور دل کو اپنے احاطے میں لے لے اور گرفت میں لے لے تو یہ انسان کے لیے بہت بڑے دھوکے کی بات ہے. انسان سمجھتا ہے کہ یہ ٹھیک ہے، کوئی فرق نہیں پڑتا، اور بعض اوقات اس کیفیت کے انسان انجوائے کرنے لگتا ہے، حالانکہ یہ انسان کی بدقسمتی کہ وہ غیر اللہ میں کھو گیا ہے. تو ہم سب اپنے اپنے دلوں کا جائزہ لیں اور یہ دیکھیں کہ کیا واقعی میرے دل میں ہر جگہ ہر موقع پر ہر مقام پر اٹھتے بیٹھتے سوتے جاگتے اللہ ہی کی یاد ہے. اولو الالباب وہی ہیں. جب یہ کیفیت ہو تو پھر وہ یتفکرون فی خلق السماوات والارض، پھر وہ آسمان و زمین کی تخلیق پر غور و فکر کرتے ہیں اور ساتھ ساتھ کرتے ہیں. پھر کا مطلب یہ کہ جو پہلا کام نہ کرے وہ دوسرا کیا کرے گا؟ تو جو پہلا کام کر رہا ہے یعنی اللہ کو یاد رکھ رہا ہے ہر موقع پر، وہ دوسرا کام بھی کرے گا. کیا؟ کہ جو کچھ اللہ نے بنایا ہے، جو اللہ کی مخلوق ہے، چاہے وہ انسان ہے، چاہے وہ کھانے کی چیزیں، چاہے وہ ہمارے استعمال کی چیزیں، یا آسمان کے ستارے سیارے ہیں یا سمندر ہیں، کچھ بھی، ان سب چیزوں میں غور و فکر کرے گا. اور پھر غور و فکر کے بعد اللہ ہی کی طرف پلٹے گا، ربنا ما خلقت هذا باطلا، یہ سب کچھ تو نے باطل پیدا نہیں کیا، فقنا عذاب النار، اور اس کی سب سے بڑی تمنا اور وش کیا ہے؟ ہمیں آگ کے عذاب سے بچا لیں. یہ ہیں عقل مند لوگ. اسی خاتمے کے لیے کہ آگ سے بچ جائیں، وہ ہر وقت فکر مند رہتے ہیں، سب سے بڑی فکر ان کی یہی ہوتی ہے اور سب سے زیادہ کوشش وہ اسی راستے میں کرتے ہیں کہ ہم آگ سے بچ جائیں، کیونکہ یہی سب سے بڑی کامیابی. تو آئیے ہم سنتے ہیں اس پوئم کو اور اپنا جائزہ لیتے ہیں، محاسبہ کرتے ہیں. میں پہلے عربی کے ترجمہ ایک دفعہ کر جاتی ہوں تاکہ آپ جب سنیں عربی میں تو پھر آپ کو کچھ سمجھ آ جائے. ہم فقہ القلوب پڑھ رہے تھے اور اس میں تھا کہ وما قدر اللہ حق قدره من یستحی من الناس ولا یستحی من اللہ، اس شخص نے اللہ کی قدر ہی نہیں کی جیسے کرنی چاہیے تھی. کس نے؟ اس نے جو لوگوں سے تو حیا کرتا مگر اللہ سے حیا نہیں کرتا. لوگوں سے شرم آتی ہے اس کو کچھ کرتے ہوئے، اللہ سے نہیں شرماتا. فَيَسْكُنُ فِي أَرْضِهِ وَيَأْكُلُ مِن رِزْقِهِ وَيُبَارِزُهُ بِالْمَعَاصِي لَيْلًا وَنَهَارًا، اس کی زمین پہ بسیرا کرتا ہے، اٹھتا ہے بیٹھتا ہے، اس کا رزق کھاتا ہے، اور علل اعلان اسی کی نافرمانی کرتا ہے، یعنی جس سے سب کچھ لیتا ہے اسی کی بات نہیں مانتا. تو اس کانسیپٹ کے اوپر جو اس وقت پوئم میں آپ کے سامنے رکھوں گی، اس کی روشنی میں ہم سب کو اپنی زندگی کا جائزہ لینا چاہیے کہ ہم کر کیا رہے ہیں. اور اگر ہماری زندگی غلط طریقے پر گزر رہی ہے تو پھر اس کا مطلب ہے کہ ہم اچھے خاتمے کی تیاری نہیں کر رہے، ہمیں اس کی تیاری کرنی ہے. شاعر کہتا ہے اذا ما قال لی ربی، جب مجھ سے میرے رب نے کہا، امستحییت تعصینی، کیا تو حیا نہیں کرتا کہ تو میری نافرمانی کرتا ہے، وتخفی الذنب عن خلقی، اور میری مخلوق سے گناہ چھپاتا ہے، یعنی برے کام کر کے مخلوق سے تو چھپتا ہے، مجھ سے نہیں شرماتا، وبالعصیان تأتینی، اور نافرمانیوں کے ساتھ میری طرف آ رہا ہے. یعنی ہم دن رات کیا کر رہے ہیں اور کیا لے کے اللہ کی طرف روانہ ہو رہے ہیں، کیونکہ ہم ہر روز اس سفر میں، آغاز وہ تھا جب آپ پیدا ہوئے اور انتہا وہ ہے جب موت آئے گی، اور آپ بیچ کی سڑک پہ سرپٹ بھاگے چلے جا رہے ہیں اپنی موت کی طرف. یہ بھاگنا، یہ چلنا، یہ سفر کس قسم کا ہے؟ اس سارے سفر میں کر کیا رہے ہیں؟ اگر آپ نے کبھی سفر کیا ہو یا سفر کا کوئی ذہن میں آپ لے آئیں جو آپ نے قریب میں کبھی کیا ہو، تو آپ سوچئے کہ سفر کے آغاز میں آپ کیا سوچتے ہیں کہ کدھر جانا ہے، کہاں جانا ہے، وہاں کیا کرنا ہے، جا کے وہاں کیا ہوگا. پھر راستے بھر میں آپ مختلف کام کرتے رہتے ہیں اور پھر اپنی منزل تک آپ جا پہنچتے ہیں. اگر آپ مینٹلی فزیکلی تیار نہ ہوں اس کو فیس کرنے کے لیے جس کام کے لیے آپ جا رہے ہیں، مثال کے طور پر میں ابھی لاہور سیٹرڈے کو گئی تھی تو میرے سامنے ایک مقصد تھا کہ میں نے جا کے پڑھانا ہے. اس کے لیے میں نے اپنے نوٹس وغیرہ تیار کیے، ہر چیز کو ذہن میں رکھا، ذہنی طور پر بھی تیاری رکھی، اور
باقی سب چیزوں کو ایک طرف کر کے سب سے زیادہ میرا ہم و غم یہ تھا کہ اس وقت مجھے اس جگہ اس کام کے لیے جانا ہے، اور پوری طرح پریپیئرڈ تھی تو الحمدللہ ایک دن میں کافی کام ہو گیا. لیکن اگر میں اس کی تیاری نہ کرتی اور پھر وہ سارے کام میرے سامنے آتے تو کس قدر شرمندگی ہوتی، نہ نوٹس لے کے جاتی اور نہ ان کو پڑھتی، نہ تیار کرتی اور جا کے پبلک کے سامنے بیٹھ جاتی اور آئیں بائیں شائیں باتیں کر کے آ جاتی، تو مقصد تو نہیں پورا ہوتا نا. تو یہ تو دنیا ہے کہ ہمیں دنیا کے بارے میں فکر ہوتی، شرم آتی کہ لوگ کیا کہیں گے کہ کیا کیا. لیکن اس سے بڑھ کر ہمیں اپنے رب سے ملاقات کرنی، اور اس ملاقات کی اگر تیاری نہیں تو اس سے بڑھ کر شرمندگی اور رسوائی کی کوئی بات ہی نہیں. لیکن وہ تیاری وہی کرتا ہے جو راستہ بھر اپنے ذہن سے اس بات کو اوجھل نہیں ہونے دیتا کہ میں کس مقصد کے لیے جا رہا ہوں. وہ مقصد کبھی نہیں بھولنا چاہیے. تو ہم دیکھیں کہ سفر میں کر کیا رہے ہیں، جس سے ملاقات کے لیے جا رہے ہیں اسی کی نافرمانی کر رہے ہیں اور گناہ اکٹھے کر کر کے لے جا رہے ہیں، کانٹے چن رہے ہیں اپنے لیے آگے. فکیف اجیب یا ویحی ومن ذا سوف یحمینی، پھر کیسے میں جواب دوں، ہائے افسوس مجھ پر، اور کون مجھے بچائے گا. ومن ذا سوف یحمینی، اسل النفس بالآمال من حین الی حین، میں وقتاً فوقتاً اپنے دل کو آرزوؤں کے ساتھ تسلی دیتا رہتا ہوں. اسلی اسل النفس، اپنے نفس کو تسلی دیتا، کوئی بات نہیں کوئی بات نہیں، سب اسی طرح ہی جا رہے ہیں نا، سب یہی کچھ کر رہے ہیں، تمہیں کیا فکر ہے. یعنی کبھی خیال آ بھی جائے موت کا یا رب سے ملاقات کا تو بلا دیتا ہوں. وہ انسا ما وراء الموت ماذا بعد تکفینی، اور موت کے بعد جو کچھ پیش آنا ہے اس کو میں بلا دیتا ہوں، اور اس بات کو بلا دیتا ہوں کہ زندگی کے بعد، موت کے بعد کیا چیز مجھے کام آنے والی ہے، وہاں کیا چاہیے، وہاں کیا ضرورت ہے، اس چیز کو فراموش کیے ہوئے ہوں. کأنی قدمنت العیش لیس الموت یأتینی، کأنی گویا کہ میں نے قدمنت العیش زندگی کی گارنٹی دے رکھی ہے، گویا مجھے زندگی کی ضمانت دی گئی کہ زندہ ہی رہو گے. لیس الموت یأتینی، اور مجھے موت کبھی نہیں آئے گی، یعنی دنیا میں میں اس طرح بے خبر اور غافل ہو کے جی رہا ہوں جیسے کبھی موت آنی ہی نہیں. وجاءت سکرۃ الموت الشدیدۃ من سیحمینی، اور جب موت کی شدید ترین بے ہوشی آ پہنچی، اب مجھے کون بچائے گا، اس وقت کے لیے تیار نہیں کیا کچھ. نظرت الی الوجوہ الیس منہم من سیفدینی، میں نے لوگوں کے چہروں کی طرف دیکھا، کیا ان میں کوئی بھی ایسا نہیں جو مجھے چھڑائے گا، جو میرا فدیہ دے گا، جو مجھ پر فدا ہوگا. زندگی میں کئی لوگ فدا ہوتے رہتے ہیں نا آپ پر، کہ موت کے وقت کون فدا ہوتا ہے، کہ ملک الموت سے کہے میری جان لے لو اس کی چھوڑ دو. سأسألو، مجھ سے سوال کیا جائے گا. سأسألو من الذي قدمت في دنياي ينجيني، سأسألو، مجھ سے پوچھا جائے گا، من الذي، کیا ہے وہ چیز، قدمت في دنياي، جو میں نے اپنی زندگی میں آگے بھیجی، ينجيني، جو مجھے نجات دے. فكيف اجابتي من بعد ما فرطت في ديني، فكيف، تو کس طرح اجابتی، میرا جواب ہوگا، میرا جواب کیا ہوگا، من بعد ما، اس کے بعد کے، فرطت، میں نے کوتاہی کی، فی دینی، اپنے دین میں، دین کے معاملات میں کوتاہی کرنے کے بعد میرا جواب کیا ہوگا. ویا ویحی، ہائے افسوس مجھ پر، الم اسمع کلام اللہ یدعونی، کیا میں نے اللہ کا کلام سنا نہیں جو مجھے اپنی طرف بلاتا تھا. الم اسمع الما قد جاء فی قاف ویاسینی، الم اسمع، کیا میں نے سنا نہیں اس کو، لما قد جاء، جو آیا، فی قاف، سورت قاف میں، و یاسینی، اور سورت یاسین میں، کیا میں نے وہ سنا نہ تھا. الم اسمع بیوم الحشر یوم الجمع والدینی، کیا میں نے سنا نہیں تھا کہ یوم الحشر بھی ہے، یوم الجمع بھی ہے، یعنی قیامت کا دن، والدینی، اور جزا و سزا کا دن. الم اسمع مناد الموت یدعونی ینادینی، کیا میں نے موت کے منادی کو نہیں سنا جو مجھے پکارتا اور آواز دیتا ہے. فیا رباہ عبد تائب من ذا سیؤویہ، اے میرے رب، یہ تیری بارگاہ میں ایک توبہ کرنے والا بندہ ہے، کون ہے جو اسے پناہ دے. سوا رب غفور واسع للحق یہدینی، سوائے اس رب کے جس کی مغفرت بہت وسیع ہے، جو مجھے حق کی طرف ہدایت دیتا ہے. اتیت الیک فرحمنی، میں تیری طرف حاضر ہوا ہوں، میں تیری طرف آ گیا ہوں، تو مجھ پر رحم فرما. وثقل فی موازینی، اور میرے موازین یعنی اعمال نامے کو بھاری کر دے، میرے میزانوں کو بھاری کر دے. وخفف فی جزائی انت ارجا من یجازینی، اور میرا حساب ہلکا کر دے،
وخفف فی جزائی، انت ارجا من یجازینی، تو ہی وہ بڑی ذات ہے جس سے امید کی جا سکتی ہے کہ وہ مجھے اس کی جزا دے گا. تو اللہ تعالیٰ سے امید بھی رکھنی چاہیے اور اللہ کا خوف بھی ہونا چاہیے، اور سب سے بڑھ کر یہ کہ اس سے ملاقات کی تیاری کرنی چاہیے. تب آپ اس کو ایک دفعہ سن لیجیے، پھر اس کے بعد آگے چلیں گے. اذا ما قالني ربي اما استحييت تعصيني وتخفي الذنب عن خلقي وبالعصيان تأتيني فكيف اجيب يا ويحي ومن ذا سوف يحميني اسلي النفس بالامال من حين الى حين وانسى ما وراء الموت ماذا بعد تكفيني كاني قد ضمنت العيش ليس الموت ياتيني وجاءت سكره الموت الشديده من سيحميني نظرت الى الوجوه اليس منهم من سيفديني ساسال ما الذي قدمت في دنياي ينجيني فكيف اجابتي من بعد ما فرطت في ديني ويا ويحي الم اسمع كلام الله يدعوني الم اسمع لما قد جاء في قاف وياسين الم اسمع بيوم الحشر يوم الجمع والدين الم اسمع منادي الموت يدعوني يناديني فيا رباه عبد تائب من ذا سيأويني سوى رب غفور واسع للحق يهديني أتيت إليك فارحمني وثقل في موازيني وخفف في جزائي أنت أرجى من يجازيني. جب ہم سب جانتے ہیں کہ ہمارے لیے ملجا و ماوا اللہ ہی کی ذات ہے، تو پھر ہم اسی کے ذکر سے کیوں غافل ہیں؟ اسی کی یاد کو کیوں بھولے ہوئے ہیں؟ اس کی ملاقات کا شوق کیوں نہیں ہے؟ سب سے بڑا محسن، سب سے بڑا رب جو میرے ظاہر اور باطن سب کو جانتا ہے، انسان سب انسانوں کو دھوکہ دے سکتا ہے، اس کو نہیں دے سکتا، سب کے ساتھ غلط بیانی کر سکتا ہے، اس کے ساتھ نہیں کر سکتا. تو اس لیے کسی پر نہیں، اپنے اوپر احسان کرتے ہوئے، اپنا بھلا کرتے ہوئے اپنی خیر بنائیں، کیونکہ ہم میں سے ہر ایک کو موت کا ذائقہ چکھنا ہے، موت کے مرحلے سے گزرنا ہے. اس لیے عقل مندی کا تقاضا یہی ہے کہ وہ کریں جو آخرت میں کام آنے والا ہے. اس میں سب سے پہلی چیز یہ ہے کہ خوف اور امید دونوں ساتھ ہوں، نہ تو انسان مایوس ہو جائے اور نہ اتنی امید لگا بیٹھے کہ کچھ کر کے نہ دے. یہ کیفیت ساری زندگی بھی ہونی چاہیے اور موت کے وقت بھی. موت کی بے چینیوں میں بھی مومن کو خوف اور امید کے درمیانی کیفیت میں رہنا چاہیے، یعنی اپنے گناہوں پر اللہ تعالیٰ کی سزا کا ڈر ہے تو ساتھ اپنے رب سے رحمت کی امید بھی رکھے. نبی صلی اللہ علیہ وسلم ایک نوجوان کے پاس تشریف لائے اور موت و حیات کی کشمکش میں تھا. آپ نے پوچھا کیسے ہو؟ اس نے عرض کیا، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم، اللہ تعالیٰ سے رحمت کی امید بھی رکھتا ہوں اور اپنے گناہوں سے بھی ڈرتا ہوں. تو آپ نے فرمایا، ایسے موقع پر کسی بندے کے دل میں جب یہ دونوں چیزیں پیدا ہو جائیں تو اللہ تعالیٰ اسے اس کی امید کے مطابق دیتا ہے، اور جس بات کا اسے ڈر ہو اس سے اسے محفوظ کر لیتا ہے. تو اپنے دلوں کا جائزہ لیں کہ کیا واقعی خوف ہے اور ساتھ امید بھی ہے. برا بن عازب سے روایت ہے، ایک مرتبہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم برا بن عازب سے فرمانے لگے کہ سوتے وقت باوضو اور دائیں پہلو پر لیٹتے ہوئے اس دعا کو پڑھا کرو، اور فرمایا کہ اگر تم اسی حالت میں وفات پا گئے تو تمہارا خاتمہ فطرت اسلام پر ہوگا. اللہم اسلمت نفسی الیک ووجہت وجہی الیک وفوضت امری الیک والجہت ظہری الیک رغبتا ورہبتا الیک لا ملجأ ولا منجا منک الا الیک آمنت بکتابک الذی انزلت وبنبیک الذی ارسلت. پھر یہاں محاسبے کی ضرورت ہے، کیا واقعی ہم رات کو سوتے وقت یہ پڑھتے ہیں؟
کیا یہ چند لفظ یاد کرنا ہمارے لیے بہت مشکل ہے. اے اللہ, میں نے اپنے نفس کو آپ کی سپردگی میں دے دیا اور اپنے چہرے کو آپ کی طرف کر لیا اور اپنے کام کو آپ کے سپرد کر دیا اور آپ سے ہی اپنا سہارا لیا, اس حالت میں کہ امید اور خوف آپ ہی سے ہیں, سوائے آپ کے نہ کوئی جائے پناہ ہے اور نہ کوئی جائے نجات. میں آپ کی کتاب پر ایمان لایا ہوں جو آپ نے اتاری ہے اور آپ کے نبی پر ایمان لایا ہوں جن کو آپ نے بھیجا ہے. تو روانگی کی تیاری ہر دم رہے, اور پھر خاص طور پر جب انسان اپنے دن کا اختتام کر رہا ہو, نیند کی آغوش میں جا رہا ہو, تو اپنے آپ کو اللہ کے سپرد کرے, خود اپنے آپ کو اللہ کے حوالے کرے. وانا اول المسلمین, کیونکہ کوئی پتہ نہیں کہ موت نیند میں ہی آ جائے اور کبھی بھی آ جائے, کسی وقت کہیں بھی بیٹھے ہوئے کوئی بھی پکڑا جا سکتا ہے. اور یہ یاد رکھنا چاہیے کہ موت کی سختیاں ہیں, موت اتنا خوبصورت تجربہ نہیں ہے, اور انسان کے بہت سے غلط اعمال, غلط عادات, بہت سے غلط کام اس وقت چھٹ سکتے ہیں جب اس کو موت کی سختی یاد رہے. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا, یقیناً موت کے لیے گھبراہٹ ہے. جب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم مرض الوفات میں مبتلا ہوئے تو آپ اپنی چادر کو بار بار چہرے پہ ڈالتے, جب کچھ افاقہ ہوتا تو اپنے مبارک چہرے سے چادر ہٹا دیتے. یعنی آپ ہوش میں تھے لیکن تکلیف میں تھے. ایک ہوتا نا بے ہوشی کو پتہ ہی نہیں کہ کیا گزر رہی, اور ایک یہ کہ انسان کو ہوش ہو کہ اس پہ کیا گزر رہی ہے اور اس کے ساتھ ساتھ وہ بے بس بھی ہو. حضرت عائشہ کہا کرتی تھی کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی وفات کے وقت آپ کے سامنے ایک بڑا پانی کا پیالہ رکھا ہوا تھا جس میں پانی تھا. آپ اپنا ہاتھ اس برتن میں ڈالتے اور پھر اس ہاتھ کو اپنے چہرے پر ملتے اور فرماتے, لا الہ الا اللہ, بلا شبہ موت میں تکلیف ہوتی ہے. پھر آپ اپنا ہاتھ اٹھا کر فرمانے لگے, پھر رفیق الاعلی, یہاں تک کہ آپ کی روح مبارک قبض ہو گئی اور آپ کا ہاتھ جھک گیا. آخری وقت آ گیا. حضرت عائشہ کہتی ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی موت کی شدت دیکھنے کے بعد اب میں کسی کی آسان موت پر رشک نہیں کرتی, یعنی اس بات پر کہ کسی کی جان بہت آسانی سے نکل گئی ہے, کیونکہ اگر یہ قابل رشک بات ہوتی تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی جان سب سے آسانی سے نکلتی, لیکن آپ پر بھی یہ مشکل وقت آیا. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا, اللہ تعالیٰ فرماتا ہے, میں جو کام کرنا چاہتا ہوں اس میں مجھے اتنا تردد نہیں ہوتا جتنا کہ مجھے اپنے مومن بندے کی جان نکالنے میں ہوتا ہے. وہ موت کو تکلیف کی وجہ سے پسند نہیں کرتا اور مجھے بھی اسے تکلیف دینا برا لگتا ہے, لیکن موت مومن کے لیے صفائی اور طہارت کا ذریعہ ہے. اور اسی طرح, یعنی جس طرح آپ کسی سے ملنے کے لیے جاتے ہیں صاف ستھرے ہو کر, تو موت چونکہ ایک برج ہے جسے کراس کر کے آپ اللہ رب العزت سے ملاقات کریں گے, تو دنیا سے نکلتے ہوئے ایک طرح سے وہ گناہوں کے کفارے کا ذریعہ بن جاتی ہے وہ ساری تکلیف, اور اس طرح درجات کی بلندی کا ذریعہ بنتی ہے. حضرت عائشہ سے روایت ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا, مجھ پر موت کی سختیاں اس بنا پر آسان ہو رہی ہیں کہ جنت میں تم مجھے اپنی بیوی دکھائی دے رہی ہو. یعنی ایک طرح مشکل ہے لیکن اللہ کا وعدہ ہے, انما العسر یسرا, اس کے ساتھ آسانی بھی ہے. تو تکلیف دہ وقت میں اگر ساتھ کوئی ایسی چیز انسان کے سامنے ہو جس سے اسے خوشی ہو تو تکلیف نسبتاً کم ہو جاتی ہے. اس سے یہ بھی پتہ چلتا ہے کہ اللہ سبحانہ وتعالی موت کے وقت انسان کو مختلف چیزیں دکھاتے ہیں. بعض لوگ باقاعدہ کسی سے گفتگو بھی کر رہے ہوتے ہیں, بات کر رہے ہوتے ہیں. بعض لوگ کہتے ہیں کہ گھر میں مہمان آئے ہوئے ہیں, ان کے بیٹھنے کی جگہ بناؤ, تو اس کا مطلب ہے کہ انہیں کچھ نظر آ رہا ہوتا ہے. اس دنیا سے جب پردہ کرنے لگتا ہے انسان تو دوسری دنیا کا پردہ ہٹنے لگتا ہے. ایک اور روایت میں آتا ہے کہ فرعون نے اپنی بیوی کے دونوں ہاتھوں اور دونوں پاؤں کے لیے چار میکھیں گاڑی, یعنی ہاتھ رکھ کے اس کے اوپر کیل گاڑا, دوسرے ہاتھ پہ پاؤں پہ بھی, تو ہل نہ سکے, کچھ کر نہ سکے. اور جب اس کے کارندے اس کے ساتھ ہی وہ فرعونی اس سے جدا ہوتے تو فرشتے اس پہ سایہ کر لیتے, تو اس بیوی نے کہا, اے میرے رب, اپنے پاس میرے لیے جنت میں گھر بنا دے اور مجھے فرعون اور اس کے عمل سے نجات دے اور مجھے ظالم لوگوں سے بھی چھٹکارا نصیب فرما. تو ان کے لیے اس وقت جنت کا گھر ظاہر کر دیا گیا کہ یہ تمہارا گھر ہوگا. تو اسے یہ پتہ چلتا ہے کہ بعض اوقات ہم دیکھتے ہیں کہ کسی شخص کو اذیت دے دے کے مارا گیا یا کسی کو دنیا میں بہت تکلیف آئی اور تکلیف سے وہ فوت ہوا, لیکن ہمیں نہیں معلوم کہ اس کا رب اس کے ساتھ کیا معاملہ کر رہا ہے. تو رب کے بارے میں اچھا گمان رکھنا چاہیے, اوپر والوں کو بھی اور مرنے والے کو بھی. نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا, بندہ مومن کے لیے جب دنیا سے رخصت ہونے اور سفر آخرت پہ روانہ ہونے کا وقت قریب ہوتا ہے
تو اس کی طرف آسمان سے روشن چہرے والے فرشتے آتے ہیں، گویا کہ ان کے چہرے سورج کی طرح ہوں، ان کے پاس جنت کا کفر اور جنت کی حنوت ہوتی ہے، تحد نگاہ وہ بیٹھ جاتے ہیں، پھر ملک الموت آ کر سرہانے بیٹھ جاتا ہے، کہتا ہے اے پاک نفس اللہ کی مغفرت اور خوشنودی کی طرف چلو، جو وہ لینے آتا ہے، چنانچہ اس کی روح اس طرح بہ کے نکل جاتی جیسے مشکیزے کے منہ سے پانی کا قطرہ بہ جاتا ہے، یعنی اس آخری وقت سے پہلے جو تکلیفیں ہوتی ہیں گزر جاتی ہیں، لیکن عین جب وہ وقت آتا ہے تو سہولت کے ساتھ روح نکل جاتی ہے اور اپنے رب کے حضور چلی جاتی ہے۔ مومن کا جان نکلتے وقت اللہ کی تعریف کرنا، نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا یقیناً مومن کے ہر حال میں خیر ہے، اس کی روح جب اس کے دونوں پہلوؤں سے نکلتی ہے تو وہ اللہ کی تعریف کر رہا ہوتا ہے، یعنی اس حال میں بھی رب سے راضی ہوتا ہے، اس تکلیف میں بھی۔ پھر یہ کہ انسان کو آسان موت کے لیے دعا کرنی چاہیے، اور اس کے لیے مختلف دعائیں انسان مانگ سکتا ہے، رحمت کی دعائیں خاص طور پر، یا حیو یا قیوم برحمتک استغیث۔ ایک اور دعا بھی آتی ہے، اگرچہ اس کی سند میں کچھ ضعف ہے لیکن دعا کے الفاظ درست ہیں، مانگی جا سکتی ہے، اور وہ ہے اللہم اعنی علی غمرات الموت و سکرات الموت، اے اللہ موت کی سختیوں اور بے ہوشیوں پر میری مدد فرما دینا، یعنی اس وقت جب سب ساتھ چھوڑ جائیں گے اور کوئی کسی کے لیے کچھ نہیں کر سکتا، تو میری مدد فرمانا، کیونکہ اس وقت کہا جائے نا وقیل من راق، ہے کوئی جو دم درود کرے، کوئی جھاڑ پھونک کرے، لیکن کوئی بھی نہیں، کسی کا بھی دم کام نہیں آئے گا۔ تو یہ وہ موقع ہے جب سب سے زیادہ اللہ تعالیٰ سے بخشش کی ضرورت ہوتی، اس لیے خود بھی اور آس پاس والے بھی مریض کے لیے بخشش مانگے، لیکن جو قریب کے لوگ ہیں وہ پریشان نہ ہو جائیں اور اس پریشانی میں دعا مانگنا نہ چھوڑ دیں۔ بعض اوقات ایسا بھی ہوتا ہے کہ مریض تو پریشان ہے، بیمار ہے، تکلیف میں ہے، لیکن آس پاس والے بے صبرے ہو جاتے ہیں، گھبرا اٹھتے ہیں، اور پھر بعض اوقات وہ غلط کاموں کی طرف چل پڑتے ہیں۔ اس سے بچنے کی ضرورت ہے، وہ موقع صبر کا ہے، استقامت کا ہے۔ تو اپنی دعاؤں میں بخشش کی اور موت کے وقت اللہ کی رحمت کی دعائیں ابھی سے شامل کر لیں، اس وقت تو انسان کا معلوم نہیں تکلیف اور دکھ میں کیا حال ہوگا۔ اسی طرح جو ساتھ والے ہیں وہ بھی بخشش اور رحمت کی دعائیں کریں، مثلا والدین ہیں تو رب ارحمہما کما ربیانی صغیرا۔ ویسے ہر روز کی جو ہماری دعائیں ہیں ڈیلی روٹین میں پڑھنے والی، ان میں سے والدین کے لیے دعا کو لازمی طور پہ شامل کر لینا چاہیے، اور یہ ضروری نہیں کہ والدین کی وفات کے وقت پڑھیں، عام حالات میں بھی پڑھیں، وفات کے وقت بھی پڑھیں اور وفات کے بعد بھی پڑھیں، رب ارحمہما کما ربیانی صغیرا۔ اور اسی طرح جب مشکل اور تکلیف بہت بڑھ جائے مریض کی، پھر رب یسر ولا تعسر، اللہ آسانی کر دے، مشکل نہ کر اور اس مشکل سے باہر نکال دے۔ اللہم اغفر لہا وارحمہا، اللہ اس مرد یا عورت کو بخش دے اور اس پر رحم فرما۔ اور خاص طور پر یہ ہے کہ مریض اور عیادت کرنے والے، آس پاس کے لوگ سب اللہ کے بارے میں اچھا گمان رکھے اور اس مریض کے بارے میں بھی اچھا گمان رکھے، کیونکہ عموماً جب کسی کی جان تکلیف سے نکلتی تو ہم کہتے ہیں یہ کوئی ضرور گناہگار شخص ہوگا، تب پکڑ میں آ گیا۔ نہیں، کسی کے بارے میں ایسا نہیں سوچے، کس کا کیا معاملہ ہے اللہ ہی بہتر جانتا ہے۔ اور اسی طرح اللہ کے بارے میں حسن ظن، یہ نہیں کہ اللہ تعالیٰ آپ تو مہربان اور رحیم ہیں اور آپ کیوں اس طرح اس کے ساتھ کر رہے ہیں، نہیں، اللہ سبحانہ وتعالیٰ کے ساتھ بھی کوئی شکوہ نہیں۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا تم میں سے ہر ایک کو اس حال میں موت آئے کہ وہ اللہ تعالیٰ کے ساتھ اچھا گمان رکھتا ہو۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے اس فرمان میں خاص طور پر موت کے وقت اچھے گمان کی بات کی گئی ہے۔ پھر اسی طرح یہ ہے کہ قریب المرگ کے جو عزیز و اقارب ہیں، جیسے صحابہ کا طریقہ بھی تھا، جیسے حضرت عمر، عثمان، ابن مسعود اور انس اور دیگر صحابہ اس بات کو پسند کرتے تھے کہ وفات کے وقت بندے کو اس کے نیک اعمال یاد دلائے جائیں تاکہ وہ اپنے رب کے بارے میں اس نے ظن رکھے، یعنی جب وہ پریشان ہونے لگے کہ مجھے لگتا ہے میں بہت گناہگار ہوں اس لیے میرے ساتھ یہ معاملہ ہو رہا ہے، یعنی گویا اللہ تعالیٰ میرے ساتھ اچھا نہیں کر رہا ہے، کوئی ایسی چیز خیال بھی نہ اس کو آئے، اس وقت اس کی نیکیوں سے یاد دلائے جائے، دیکھو تم نماز بھی پڑھتے تھے، تم روزہ بھی رکھتے تھے، تمہارا رب تمہارے ساتھ بہت اچھا کرے گا، تم گھبراؤ نہیں، پریشان نہیں ہو، وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر۔ ابو نوفل کہتے ہیں کہ موت کے وقت عمرو بن العاص پر شدید گھبراہٹ طاری ہو گئی، ان کے بیٹے عبداللہ نے یہ کیفیت دیکھی تو پوچھا اے ابو عبداللہ یہ گھبراہٹ کیسی ہے، آپ کی یہ کیفیت کیوں ہو رہی ہے، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم تو آپ کو اپنے قریب رکھتے تھے، آپ تو ان کے قریبی ساتھیوں میں سے تھے اور آپ کو مختلف ذمہ داریاں سونپتے تھے۔ انہوں نے فرمایا بیٹا یہ تو واقعی حقیقت ہے، لیکن میں تمہیں بتاؤں
اللہ کی قسم میں نہیں جانتا کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم محبت کی وجہ سے مجھ سے یہ معاملہ فرماتے یا تالیف قلب کے لیے، یعنی ایسے دل رکھنے کے لیے. البتہ میں اس بات کی گواہی دے سکتا ہوں کہ دنیا سے رخصت ہونے کے وقت تک وہ دو آدمیوں سے محبت کرتے تھے، ایک سمیہ کے بیٹے عمار سے اور ایک ام عبد کے بیٹے عبداللہ بن مسعود سے. یعنی ان کے بارے میں تو میں یقین سے کہہ سکتا ہوں کہ ان سے محبت تھی، لیکن اپنے بارے میں نہیں کہہ سکتا کہ محبت تھی یا دل جوئی تھی. یہ حدیث بیان کر کے انہوں نے اپنے ہاتھ اپنی ٹھوڑی کے نیچے رکھے اور کہنے لگے، اے اللہ تو نے ہمیں حکم دیا، ہم نے اسے چھوڑ دیا، تو نے ہمیں منع کیا اور ہم وہ کام کرتے رہے، اور تیری مغفرت کے علاوہ کوئی چیز ہمارا احاطہ نہیں کر سکتی، تیری بخشش کے علاوہ کوئی چیز ہمیں نہیں سنبھال سکتی. آخر دم تک پھر وہ یہی کلمات کہتے رہے یہاں تک کہ فوت ہو گئے. اور یہ ان کا حسن ظن تھا کہ اللہ تعالیٰ تیری رحمت ہی اس وقت کام آئے گی، اور توحید پر فوت ہوئے. پھر اسی طرح یہ ہے کہ موت اگرچہ مشکل مرحلہ ہے لیکن اللہ سے ملاقات کا ذریعہ ہے، اس لیے مومن موت کا ذکر آتے ہی، موت کا تذکرہ ہوتے ہی فوراً کیا سوچے کہ اچھا کوئی نہیں، ایک مشکل مرحلہ ہے نا، اس کے بعد اللہ سے ملاقات ہوگی، اللہ تعالیٰ اس ملاقات کو اچھا کر دے. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، جو شخص اللہ سے ملنے کو محبوب رکھتا ہے اللہ تعالیٰ بھی اس سے ملنے کو محبوب رکھتا ہے، اور جو اللہ سے ملنا نہیں چاہتا اللہ تعالیٰ بھی اس سے نہیں ملنا چاہتا. حضرت عائشہ یا کسی اور زوجہ نے کہا، مرنا تو ہم پسند نہیں کرتے. فرمایا، اللہ کے ملنے سے موت مراد نہیں ہے، بلکہ بات یہ کہ مومن آدمی کو جب موت آتی ہے تو اسے اللہ کی خوشنودی اور اس کے ہاں اس کی عزت کی خوشخبری دی جاتی ہے، یعنی موت کے وقت اس کو اچھی چیز نظر آنے لگتی. اس وقت مومن کو کوئی چیز اس سے زیادہ عزیز نہیں ہوتی جو اس سے آگے، یعنی اللہ کی ملاقات اور جنت کا حصول وغیرہ. اس لیے وہ اللہ سے ملاقات کا خواہش مند ہو جاتا ہے، کیونکہ اسے نظر آ جاتا ہے کہ میرا انجام اچھا ہے اور اللہ بھی اس کی ملاقات کو پسند کرتا ہے. اور جب کافر کی موت کا وقت آتا ہے تو اسے اللہ کے عذاب اور اس کی سزا کی بشارت دی جاتی، اس وقت کوئی چیز اس کے دل میں اس سے زیادہ ناگوار نہیں ہوتی جو اس کے آگے ہوتی ہے. وہ اللہ سے ملنے کو ناپسند کرنے لگتا ہے، بس اللہ بھی اس کو ملنے کو ناپسند کرتا ہے. ہمیں اللہ سے بھاگنا نہیں چاہیے، غلطی بھی ہو جائے، گناہ بھی ہو جائے، بھول ہو جائے، سستی ہو جائے، پلٹ آنا چاہیے، فوراً پلٹنا چاہیے، اور اس پلٹنے میں بھی دیر نہیں کرنی چاہیے کہ اچھا دیکھیں گے پھر بوڑھے ہو کر یا حج کر کے یا کسی اور موقع پر، نہیں، فوراً کوئی غلطی یاد آئے ساتھ کے ساتھ پلٹتے آئے. ایک اور حدیث میں آتا ہے، جب آنکھیں پھٹ جائیں اور سینے میں سانس رکنے لگے، کیونکہ آہستہ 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 سارے بدن سے نکل کر سینے میں آ جاتی ہے، پھر یہاں سے اکٹھی ہو کے ایک دم باہر نکل جاتی، فرمایا کہ جب سانس اکھڑنے لگے، رونگٹے کھڑے ہو جائیں، انگلیاں اکڑ جائیں، کیونکہ ٹھنڈی ہو جاتی ہے نا، جب اس میں کچھ نہیں رہتا تو بالکل کولڈ ہو جاتی ہیں، بس اس موقع پر جو اللہ سے ملاقات کرنے کو پسند کرے اللہ بھی اس سے ملاقات کو پسند کرتا ہے، اور جو اللہ سے ملاقات کو ناپسند کرے اللہ تعالیٰ بھی اس سے ملنا نہیں چاہتا. یہ موقع مومن کے لیے خوشی کا بن جاتا ہے اگرچہ وہ تکلیف میں ہوتا ہے، لیکن کافر کے لیے سخت غم اور رنج کا. یہ عبداللہ بن عمر کی ایک حدیث یہاں لکھی ہوئی ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ موت مومن کے لیے تحفہ، یہ ضعیف حدیث ہے بحقیقی، تو اس کو مارک کر لیجیے. موت کے وقت اور کیا کرنا چاہیے؟ کلمہ طیبہ کی تلقین. آپ کو معلوم ہے کہ انسان جب پیدا ہوتا ہے سب سے پہلے اس کا دل دھڑکتا ہے. دل کے دھڑکنے کا مطلب یہ ہے کہ انسان کے سینسز کام کرنے لگے، وہ جس بھی سٹیج پر ہے. لہذا جب اس کے کان بن جاتے ہیں تو پھر کہتے ہیں سب سے پہلے کان سننے لگتے ہیں، یعنی دیکھنے سے بھی پہلے یا بولنے سے پہلے یا اور چیزوں سے پہلے کان سننے لگتے. اسی طرح انسان کے آخر تک جو فیکلٹی کام کرتی رہتی ہے وہ کان ہوتے ہیں، اور آخر میں پھر دل ختم ہو جاتا ہے. یعنی انسان بول نہیں سکتا، دیکھ نہیں سکتا، لیکن کان سن رہے ہوتے ہیں. تو اس لیے اس کے پاس لا الہ الا اللہ پڑھتے رہنے چاہیے تاکہ وہ دل میں ہی دہرا لے. اگر زبان نہیں بھی اس کی کام کر رہی تو دل میں پڑھ لے، اللہ تو جانتا نا اس کے دل میں اس وقت کیا ہے. اور آخری چیز دل بند ہو جاتا ہے تو پھر موت واقع ہو جاتی ہے. تو مایوسی کی باتیں نہ کریں، اور یہ بھی نہ کہیں نہیں نہیں ابھی تو کہاں مرنا اور موت نہیں آئی ابھی. نہیں، موت تو وقت لکھا ہے. عقل مندی اسی میں کہ انسان اسے ایکسیپٹ کر لے، اس کی تیاری شروع کر دے. مختلف لوگوں کی وفات کے وقت آپ دیکھتے ہیں کہ کچھ لوگ موت کی نشانیاں ظاہر ہونے کے باوجود بھی مانتے ہی نہیں کہ موت آ جائے گی، اور کچھ لوگ ہر وقت تیار رہتے ہیں، اور کچھ بھی علامات اوپر نیچے ہوں تو فوراً وہ اللہ کی طرف رجوع کرتے ہیں کہ کہیں ایسا نہ ہو کسی حال میں موت آ جائے اور ہم تیار ہی نہ ہوں.
دیکھیں اگر کسی کی موت کا وقت قریب ہے یا آپ دیکھ رہے ہیں اور آپ کو سمجھ نہیں آ رہی تو بھی لا الہ الا اللہ پڑھنا شروع کر دیں، کیونکہ کلمہ پڑھا ضائع تھوڑی جائے گا، اور اگر وہ بچ گیا تو کوئی بات نہیں، وہ خود پڑھتا رہے گا بعد میں، اور اگر فوت ہو گیا تو آپ کو یہ حسرت تو نہیں ہوگی کہ وہ لا الہ الا اللہ سنے پڑھے بغیر ہی فوت ہو گیا. تو بہت سے لوگ اس حقیقت کو ایکسپٹ نہیں کرتے، اس لیے لا الہ الا اللہ پڑھتے ہی نہیں ہیں کہ کوئی مائنڈ نہ کرے کہ اچھا تم ہمیں مارنے لگے ہو. حدیث میں آتا ہے جب تم کسی مریض یا مرنے والے کے پاس ہو تو صرف اچھی بات کہو، کیونکہ فرشتے تمہاری بات پر آمین کہتے ہیں. سب سے اچھی بات کون سی؟ کلمہ طیبہ. نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا جب بھی بندہ خالص ہو کر لا الہ الا اللہ کہتا ہے تو آسمان کے دروازے کھول دیے جاتے یہاں تک کہ وہ عرش تک پہنچ جاتا ہے، یعنی وہ کلمہ، جب تک کبیرہ گناہوں سے بچتا رہے. یعنی اگر آپ کبیرہ گناہوں سے بچے ہوئے ہیں اور اللہ کا ذکر کرتے ہیں تو آپ کا یہ ذکر فوراً رب تک پہنچتا ہے، اتنی قبولیت ہے اس کی. عمر بن خطاب رضی اللہ عنہ، طلحہ رضی اللہ عنہ سے پوچھا کیا بات ہے؟ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی وفات کے بعد سے آپ پر گندا حال اور غبار آلود رہنے لگے ہیں، یعنی جب سے آپ فوت ہوئے ہیں آپ ٹھیک نہیں رہتے. انہوں نے کہا میں نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو یہ فرماتے ہوئے سنا ہے کہ میں ایک ایسا کلمہ جانتا ہوں کہ اگر کوئی شخص نزا کی حالت میں وہ کلمہ کہہ لے تو اس کے لیے روح نکلنے میں سہولت پیدا ہو جائے اور قیامت کے دن اس کے لیے باعث نور ہو. مجھے افسوس ہے کہ میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے اس کلمے کے بارے میں پوچھ نہیں سکا، یعنی اس چیز کا غم تھا انہیں، اور خود نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے بھی نہیں بتایا، میں اس وجہ سے پریشان ہوں. عمر رضی اللہ عنہ نے فرمایا کہ میں وہ کلمہ جانتا ہوں، میں وہ کلمہ جانتا ہوں. طلحہ نے الحمدللہ کہہ کے پوچھا وہ کیا کلمہ ہے؟ فرمایا وہی کلمہ جو نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے چچا کے سامنے پیش کیا، یعنی لا الہ الا اللہ. طلحہ کہنے لگے آپ نے سچ فرمایا. اس سے کیا بات پتہ چلتی؟ اس سے حضرت اللہ کا کون سا عمل ہمارے لیے ایک رہنما عمل ہے؟ پریشانی اور فکر کی بات کون سی؟ علم سے محرومی، اور اس علم سے محرومی جو حقیقی علم ہے، جو اصل میں ہمارے کام آنے والا ہے. ساری دنیا کی کتابیں بھی آپ پڑھ ڈالیں اور بہت فٹ زندگی بسر کریں اور بہت خوشحال زندگی بسر کریں، لیکن مرتے وقت آپ کو یہ نہ پتا ہو کہ اس وقت کیا چیز فائدہ دے گی اور اس کے بعد کیا فائدہ دے گی، تو کیا ساری دنیا کا علم اس کے برابر ہے؟ کہتے ہیں نا کہ اگر سارا کچھ ایک طرف رکھ دیا جائے اور دوسری طرف لا الہ الا اللہ تو وہ بھاری ہو جائے. یہ ہے اس کا معنی، سارا علم ایک طرف اور لا الہ الا اللہ کا علم اور عمل کے وقت اس کا یاد رہنا، یہ ہے اصل قیمتی اور وزنی ترین چیز جو کسی انسان کے پاس ہے، اور یہ بہت بڑی دولت ہے. اگر کسی کے پاس کچھ بھی نہیں لیکن لا الہ الا اللہ ہے تو سب سے زیادہ خوش قسمت ترین انسان ہے، اور اگر کسی کے پاس قارون کے خزانے بھی ہیں اور لا الہ الا اللہ نہیں پڑھنی آتی اس کو تو بدقسمت ترین انسان ہے. اس سے بڑی بدقسمتی ہے ہی کوئی نہیں کسی کی. اس لیے کتنا ضروری ہے کہ اس علم کو عام کیا جائے. فَعَلَمْ أَنَّهُ لَا إِلَهَ إِلَّا هُوَ. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم. سبحان اللہ، بہت ہارڈ ٹچنگ ٹاپک تھا، بہت زیادہ کچھ سیکھنے کو ملا. یہی ہے کہ آخری وقت میں اللہ سبحانہ تعالیٰ کلمہ طیبہ کی توفیق دے دے ہمیں، یہی سب سے بڑی بات ہے. عبداللہ بن احمد نے ایک بات فرمائی جو کہ ہمارے سلف صالحین میں سے ہیں، میں نے اپنے والد کو ان کی موت کے وقت دیکھا کہ وہ ایک طرف دیکھ رہے ہیں. میں نے کہا اے میرے پیارا ابا جان، آپ کس چیز کی طرف دیکھ رہے ہیں؟ انہوں نے فرمایا میرے پائنتی موت کا فرشتہ کھڑا ہے، وہ کہتا ہے بے شک میں ہر سخاوت کرنے والے کے ساتھ نرمی کا معاملہ کرنے والا ہوں. تو کیا سیکھا آپ نے اس بات سے؟ بے شک میں ہر سخاوت کرنے والے کے ساتھ نرمی کا معاملہ کرنے والا ہوں. سخاوت
السلام علیکم، آپ لوگ کو میری آواز آ رہی ہے؟ الحمدللہ. تو سب سے بڑی چیز یہی ہے کہ انسان اپنی زندگی میں صدقہ کرتا رہے. صدقہ بلاؤں کو ٹالتا ہے، آنے والی مصیبتوں کو دور کرتا ہے، اور انسان ابن آدم جو بھی کھاتا ہے، پیتا ہے، پہنتا ہے، وہ سب اسی کا ہے، یہیں پر چھوڑ جائے گا. جو اس نے آگے بھیجا وہ اس کا ہے. ہاؤ ایور ہیلپ ادر، اللہ ہیلپ ہم. گڈ گڈ، ماشاء اللہ تبارک اللہ. اگر ہم دوسروں کی مدد کریں گے تو اللہ ہماری مدد کرے گا. گڈ، الحمد للہ. سسٹر ناز نے کہا اللہ سبحانہ تعالیٰ بہترین گمان، اللہ سبحانہ تعالیٰ سے بہترین گمان رکھیں، اپنا کام ضرور کریں. گڈ، ماشاء اللہ تبارک اللہ. آپ سب لوگوں نے بہت اچھے ریویوز دیے، الحمد للہ. اور کسی کا کوئی اور پوائنٹ ہے تو شیئر کرے. وہ ابھی بہت خوبصورت ٹاپک سے ہم گزرے ہیں. سسٹر سمین، ایک چیز میں بس مینشن کرنا چاہتی ہوں. استاذہ نے ہم لوگ کو بولا تھا کہ یہ پیج 69 کی جو لاسٹ حدیث ہے، تو جن سسٹرز کا مس ہو گیا وہ اس پہ مارک کر لیں کہ وہ ضعیف حدیث ہے. اس میں مینشن کیا تھا جی، وہ بال والی، بالوں والی جو تھی. نہیں، موت مومن کے لیے تحفہ ہے. اچھا، موت مومن کے لیے تحفہ ہے وہ والی. آپ کائنڈلی سارے لوگ جو ہیں اس کو مارک کر لیں، ضعیف حدیث ہے. ٹھیک ہے جی، پیج 69 کے لاسٹ میں ہے. بالکل، 69 کلاس میں. چلیں، ان شاء اللہ. آلویز بی ریڈی فار ڈیتھ، یس، یو گڈ. رقیہ کہہ رہی ہیں ہاؤ ایور ہمیشہ موت کے لیے تیار رہیں، کہ آپ کو نہیں پتا کہ آپ اگلے لمحے میں کہاں پر ہیں. ناہید یاسمین، اچھا ٹھیک ہے جی، الحمد للہ. چلیں، ان شاء اللہ یہیں پر ہی اپنی کلاس کو کنکلوڈ کرتے ہیں. باقی کا ریویو ان شاء اللہ آپ کی جو ٹیچر آئیں گی ان شاء اللہ نیکسٹ تھرسڈے تو وہ کرائیں گی. آپ لوگوں کی اب بریک کا ٹائم ہے، اس کے بعد انشاءاللہ نیکسٹ کلاس کو سٹارٹ کریں گے. یہیں پہ کنکلوڈ کر لیتے ہیں. سبحانک اللہم بحمدک، اشہد ان لا الہ الا انت، استغفرک و اتوب الیک. السلام علیکم و رحمۃ اللہ وبرکاتہ.